बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा आप देख रहे हैं। मैं हूं सदफ अब्दुल जब्बार और हम दोनों ने आज ट्यूनिंग की हुई है। जी जी, आज हम अलल ऐलान या बगैर ऐलान किए, वाह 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 क्या खूबसूरत फूल हैं, हम यौम स्याह मना रहे हैं। न जाने क्यों, ये किस वजह से यौम स्याह मना रही हैं सदफ? मैंने तो टाई में थोड़ी सी वेरिएशन लाके फिर भी कोशिश की। देखिए, ब्लैक कलर इज माय फेवरेट और जब मुझे कोई कलर समझ नहीं आता तो मैं फिर ब्लैक पहन लेती हूँ। और जब मेरा वेट थोड़ा बढ़ जाता है तब मैं ब्लैक पहन लेता हूँ। इट मेक्स यू लुक स्लिम। अच्छा, तो इसका मतलब जब जब आप ब्लैक पहनेंगे? जब नहीं, कभी कभी। आपकी नाक पे किसी ने पंच मारा? बस यही होता है, जब आप जाके जो है ना कई मामलात में अपनी नाक जो है वो और टांग अड़ाते हैं तो फिर ऐसा होता है। ऐसे ही होता है। लेकिन तफसीलात यहाँ पर नहीं दी जा सकती। वो फिर मैं आपसे फिर शेयर करूंगा। हाँ, कभी हम इसी हवाले से बात करेंगे। बहरहाल आज बहुत सारी हैपनिंग्स हैं और अब मुझे ऐसा लग रहा है अशफा कि अब जिस तरफ मामला जा रहे हैं, सियासी मामलात की बात करें, बहुत कुछ होने जा रहा है, बहुत ज्यादा हैपनिंग्स होने जा रही हैं। बिकॉज तमाम पार्टियां भी तैयारी कर रही हैं जी, अब हम पोजीशन अपनी क्लियर करें। हो सकता है कुछ पार्टी सोचे हमें अपना नया बयानिया बनाना है। वो कैसे? मतलब मुस्लिम लीग नून पहले कह रही थी हमारे कायद आएंगे, उनका इस्तकबाल होगा, देन फिर उन्होंने कहा नहीं जी वो जलसा करेंगे। तो बहुत सारी बातें, वो तो जाते जाते एक फैसला हो गया था। मैं तो उस पर भी सवाल उठा रहा था कि उसके बाद वो साबिक चीफ जस्टिस साहब ने जो किया था वो नैब से मुतालिक, तो मैं उस वक्त भी सवाल उठा रहा था कि वो अब आएंगे किसको या नहीं आएंगे। लेकिन अब जाहिर है लोग भी खासे परेशान हैं। आपको पता है कि जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं दे आर समवट डिफरेंट, बिकॉज इतनी महंगाई के बाद लोग जिम्मेदार अभी करार देते हैं कि जो साबिका हुकूमत थी उसने महंगाई को एक नई जहत तक पहुंचाया और वो हमने भी देखा। तो उसके असरात तो ज़ाहिर आते हैं, लोग अपना गम गुस्सा इसी तरह से करते हैं। तो बाहर जब आप मुल्क से होते हैं तो मुझे लगता है रियलिटी से थोड़ा सा डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। आपको लगता है कि आपकी मकबूलियत इतनी है, लेकिन फ़र्क ज़ाहिर पड़ता है। चलिए, बहुत सारी खबरें हैं जिस हवाले से बात भी करेंगे और आपकी सेहत आमा से मुतालिक, एंड देयर इज सो मच मोर। लेकिन सबसे पहले क्या करते हैं, टॉप स्टोरीज। नैब तरमीम से फायदा उठाने वालों के लिए खतरे की घंटी बज गई। नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी, गिलानी के खिलाफ तोशाखाना से गाड़ियां लेने का केस खुल गया। जाली बैंक अकाउंट्स और रेंटल पार्क केस समेत मेगा करप्शन केसेस बहाल। नून लीग की इंतखाबी मुहिम कारकर्दगी के बजाय शख्सियात को टारगेट करने तक महदूद। मुआशी और सियासी अबतरी का मलबा पनामा JIT, जनरल बाजवा, फैज हमीद और साबिक चेयरमैन नैब पर डालने का मंसूबा। ARY न्यूज की 26 अगस्त की खबर दुरुस्त साबित। आज दुनिया भर में अल्जाइमर से आगाही का दिन मनाया जा रहा है। याददाश्त खत्म कर देने वाला एक ऐसा मर्ज जिसमें मरीज रोजमर्रा के मामूलात, वाकयात और बातें भूल जाता है। और पाकिस्तान में लावारिस बच्चों की तादाद में तशवीशनाक हद तक इजाफा। 15 लाख बेसहारा बच्चे लावारिस हैं। वो हमारी तवज्जो और साथ के मुंतजर हैं। आगे बच्चे सहारा बने, लावारिस बच्चों की किफालत का बीड़ा उठाएं। चले जी, तो जो हम शुरू में बात कर रहे थे उसी बात को आगे बढ़ाते हैं। और क्यों नवाज शरीफ साहब की वापसी इंपॉर्टेंट है। एक तो वो गए थे कुछ अरसे के लिए, फिर वहां पे उन्हें 4 साल या उससे भी ज्यादा का टाइम हो गया। दूसरे सभी कहते हैं कि वो आएंगे तो ही इलेक्शन आगे बढ़ेगा। तो ये तमाम तरह सूरत हाल है। लेकिन जावेद लतीफ साहब वो शख्सियत हैं जो हमेशा से बड़े पुरुमीद रहे कि नवाज शरीफ वापस आएंगे, चाहे वो 1.5 साल पहले की बात हो, 1 साल पहले की बात हो। वो एक डायलॉग था ना उसका। हाँ, क्या पता नहीं किसी पड़ोसी मुल्क का था कि वो आएंगे ना, ये मेरे आएंगे तो मेरे कायद आएंगे, ये सबसे ज्यादा यकीन था। राम अर्जुन आएंगे, करण अर्जुन। तो बहरहाल बात ये है कि वही उसी एतबार से आप ये देखिए कि यकीन जो है वो पाकिस्तानी अवाम को भी दिलाया जाता रहा। आप सोच रहे होंगे कि हम इस बात को अजराए मजाक ले लें, ऐसा नहीं है, ये मजाक नहीं है, ये हकीकत है। आप सोचिए कि 8 हफ्तों का मामला था और मामला कहां तक चला गया। पाकिस्तान की सियासत में वैसे ऐसा होता रहता है, जो लोग 9 दिन के लिए आते हैं वो 9 साल तक रह जाते हैं, और फिर जो लोग 2 माह के लिए जाते हैं वो 3-3, 4-4 साल वापस नहीं आते। फिर उनके जो जानने वाले हैं, उनके रिलेटिव्स हैं, उनके ट्विटर अकाउंट 1 साल तक खामोश हो जाते हैं। उस वक्त अवामी मसाइल कोई नजर नहीं आते। लेकिन अब मसला ये है कि अब हमें डेट पता चल गई है। अब बाकायदा तौर पे मुस्लिम लीग ने 21 अक्टूबर की डेट बता दी है। लेकिन अब सवाल ये है, पहले कहा गया था कि जी एयरपोर्ट से इस्तकबाल होगा, बड़ा फकीदुल मिसाल इस्तकबाल होगा,
لیکن وطن واپسی پر استقبال یہ ایسا ہوگا کہ نہیں، اس چشمپنج میں مسلم لیگ نون مبتلا ہے. تو جاوید لطیف جو کہ ڈیٹس بھی دیتے رہے وہ خود کنفیوز ہیں. سوچیں جو جتنے پر امید وہ تھے اب وہ کنفیوزڈ ہیں. وہ یہ کہتے ہیں جی نواز شریف مینار پاکستان پر قوم سے خطاب کریں گے، خطاب شہباز شریف لندن سے واپسی کے دن کریں گے، یہ بھی انہوں نے کہا، اور 1-2 دن بعد کریں گے. یہ طے ہونا باقی، یعنی کہ نواز شریف صاحب پہلے آئیں گے، پھر 2 دن ہو سکتا ہے بس اسٹے کریں، پھر وہ جلسہ کریں مینار پاکستان پہ. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو سیزن ہوگا نا جب نواز شریف آئیں گے تو وہ شادیوں کا سیزن ہوگا، ظاہر ہے، اور ہو سکتا ہے کوئی ایمبولینس نہ پھنس جائے. تو عوام کے ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے، عوام کا خیال کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم پھر ایئرپورٹ پہ استقبال نہیں کریں. سنتے ہیں نا ذرا کیا کہہ رہے ہیں، پھر مزید تبصرہ کریں گے. پہلے سے بڑی خواہش تھی میاں صاحب کی کہ آپ کوئی بھی جماعت جلسہ جلوس کرے، روڈوں کو بلاک نہیں ہونا چاہیے. ہمارے لیے تو بڑا آسان تھا، ایئرپورٹ استقبال کے لیے جاتے، پورا شہر جو ہے وہ نکلا ہوتا، 20 گھنٹے بعد نواز شریف صاحب گھر پہنچتے، سارا دن میڈیا پہ نواز شریف اسکرین پہ ہوتے. مگر ہم ایسا نہیں کر رہے. حتمی فیصلہ نہیں ہوا، مگر یہ حتمی فیصلہ ہے کہ مینار پاکستان ہی آ کے وہ قوم سے ڈریس کریں گے انشاءاللہ. اچھا، اب آپ یہ دیکھیے کہ شہباز شریف صاحب واپس آئے تھے. اچھا، پہلے تو ان کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ وہ میاں صاحب کو لے کے آئیں گے، انہوں نے ہی فرمایا تھا، اس طرح کی کوئی بات ہوئی تھی. اچھا، پھر اب یہ ہے کہ وہ آئے، چند گھنٹے قیام کیا، روانہ ہو گئے واپس لندن. پھر اس کے بعد ابھی روانہ ہوں گے، مطلب ابھی 9:15 ہو رہے ہیں نا، 9:30 بجے غالباً روانہ ہوں گے اگر فلائٹ ڈیلے نہ ہوئی. مریم نواز صاحبہ آلریڈی روانہ ہو چکی ہیں. تو اب یہ لندن یاترا اور وہاں پر آخر کیا چیز ہے جس کے اوپر ڈسکشن ہے؟ یہ سارے مل بیٹھیں گے، ڈسکس کریں گے، پلان کریں گے کہ کس طرح واپس آئیں گے اور یہ کیا ہو کیا رہا ہے مسلم لیگ نون میں، ہو کیا رہا ہے. اور شہباز شریف آئے تھے اور مریم نواز کی بھی واپسی لندن کی طرف ہو گئی. تو کیا یہ معاملہ بن رہا ہے، اس کو ہم ذرا جاننے کی کوشش کریں گے. خاور گھمن ہمارے ساتھ موجود ہیں. ظاہر ہے وہ اسلام آباد میں تو وہاں خبریں زیادہ ان کو زیادہ باخبر ہوں گے نا کہ ہو کیا رہا ہے. تو خاور بتائیے گا، شہباز شریف آئے، 1 دن بھی ہارڈلی وہ رکے ہوں گے اور ساتھ اب مریم بھی لندن کی طرف. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ کھچڑی کیا پک رہی ہے وہاں پر، کیا ہونے جا رہا ہے، کیا طے کرنے جا رہے ہیں لوگ؟ دیکھیں جی، اسلام آباد کے اندر جو ہماری مختلف ذرائع سے بات ہوئی ہے وہ 3 بڑے چیلنجز ہیں جو اس وقت درپیش ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کو. نمبر 1 چیلنج تو وہ ظاہر ہے اس وقت جو ملک کے اندر مہنگائی ہے، جس طرح کے حالات و واقعات ہیں، جو ہماری معیشت جس نہج پہ پہنچی ہوئی ہے. آپ اندازہ کریں کہ کوئی بھی پاکستانی موجودہ حالات کو سامنے رکھیں، خاص طور پر عام جو لوگ ہیں، دہاڑی دار ہیں، گاؤں دیہات کے اندر کام کرنے والے ہیں، چھوٹے قصبوں کے اندر ہیں، جو ظاہر ہے اس طرح کا جب کوئی ریلی ہوتی ہے، اس طرح کا ماحول بنتا ہے تو وہ جاتے ہیں وہاں پہ، انہوں نے پارٹیسپیشن کرنی ہوتی ہے. جی. تو ان حالات کو سامنے رکھتے ہوئے جب پیٹرول ہے وہ 400 روپے کو ہٹ کرنے کو ہے، گیس کے کرائسس ہیں، ہر روز آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ معیشت کے حوالے سے جو خبریں مل رہی ہیں، جی مطلب ہر گھر کے اندر فاقہ ہے. بجلی کے بل آپ نے کل خبر پڑی کہ دوبارہ سے بڑھنے جا رہے ہیں. تو جس گھر کے اندر فرض کرو 25,000 انکم ہے، اس کی 15-20,000 بجلی کا بل آ رہا ہے. تو لوگوں کا بالکل کوئی انٹرسٹ نہیں ہے اس طرح کی ایکٹیویٹی کے اندر. تو ایک سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ کیا آپ کو وہ متوقع جو تعداد آپ چاہیے وہ ایئرپورٹ پہ آئے گی. خبر صاحب ایک اور چیز بھی ہے، میں اس سے پہلے اسی چیلنج پہ پھر آپ باقی اپنے ذہن میں رکھیے گا. دیکھیں مجھے یہ لگتا ہے یا یہ ایک امپریشن ہوتا ہے کہ جب آپ ملک سے باہر رہتے ہیں تو آپ ریئلٹی سے ڈسکنیکٹ ہو جاتے ہیں، پھر آپ کو وہی چیز فیڈ کی جاتی ہے جو آپ سننا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ جی آپ کی مقبولیت بڑی عروج پہ. حالانکہ آج کل آپ کو پتہ ہے ڈیجیٹل میڈیا، سوشل میڈیا، ہر چیز لیڈرز کے بھی ایکسیس میں ہوتی ہے، لیکن پھر بھی دیر از اے ڈسکنیکٹ کہ انہیں لگتا ہے کہ جی جائیں گے تو لوگ باہیں کھول کے ان کا استقبال کریں گے ان تمام تر صورتحال کے باوجود. اچھا، وہی میں کہہ رہا ہوں کہ 2 دن پہلے لاہور کے اندر ان کے جو سارے ٹکٹ ہولڈرز اور ایم پی ایز ایم این ایز اکٹھے ہوئے تھے اور وہاں پہ جو بات ہوئی ہے ہماری جو خبر کے مطابق لوگوں نے بتایا اپنی پارٹی قیادت کو کہ جناب ہمیں اتنا زیادہ خوش فہم نہیں ہونا چاہیے کہ ایز ایف کے 10 لاکھ لوگ نکل آئیں گے. کوشش ہم ضرور کریں گے، لیکن آپ کو اس بات کا بھی اندازہ ہونا چاہیے کہ اگر لوگ نہ آئے تو اس کا کیا پھر آپ نے نیم البدل آپ کے پاس ہے اور اس چیز کو کس طرح آپ نے مینج کرنا ہے. سب سے بڑا چیلنج یہ. دوسرا چیلنج ظاہر ہے آپ کو پتا ہے وہ نیب ترامیم ختم ہو گئی ہیں. کیسز چودھری شوگر مل ہے وہ آپ کے پاس خلاف ریفرنسز کھل گئے ہیں. العزیزیہ میں آپ آلریڈی کانویکٹ ہیں. آپ کو ایک پروٹیکٹیو بیل چاہیے. واپس آ کے آپ نے سرنڈر ہونا ہے. جہاز سے اترتے ہی
ایز آف نو ابھی ان کے پاس کوئی بیل نہیں ہے. تو پاکستانی قوانین کے مطابق آپ کو کسی جلسے میں نہیں جانا یا نہ ہی آپ کو گھر جانا ہے, وہاں اترنے کے ساتھ ہی آپ کو جیل کے اندر جانا ہے اگر اس سے پہلے آپ کو بیل نہیں ملتی. بلاول تو انتظار کر رہے ہیں کہ وہ آئیں اور مقدمات کا سامنا کریں. اچھا, ایک تو وہ یہ ایشو ہے, اور تیسرا ایشو جو وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے, وہ کافی دلچسپ ہے. وہ یہ کہ آپ کو یاد ہوگا 16 مہینوں کے دوران محترم شہباز شریف صاحب نے اپنی رپورٹ ڈیولپ کیا ہے پاکستان کے اندر. اب ظاہر ہے وہ پرائم منسٹر آفس کے اندر رہے ہیں, ان کو بھی پتا چلا کہ پرائم منسٹر آفس کی جو وہاں پہ جو سیٹ ہے, جو اقتدار ہے اس کا, وہ وہاں پہ کیا جو حالات و واقعات ہوتے ہیں. تو اب یہ ہے کہ کیا آئندہ جب الیکشن ہونا ہے تو اس سے پہلے ظاہر ہے آپ نے ایک اپنا پرائم منسٹر کا کینڈیڈیٹ سامنے رکھنا ہے. جی آپ کو یاد ہوگا چند دن پہلے خبر آئی تھی کہ نہیں وہ نواز شریف صاحب آئیں گے, وہ الیکشن لڑیں گے اور اپنی پارٹی کو جتوا کے شاید پھر واپس چلے جائیں. تو اس کے اوپر بھی بات چل رہی ہے کہ آپ کا کینڈیڈیٹ کیا کون ہوگا, کیا شہباز شریف صاحب کی کینڈیڈیٹ ہوں گے, کیونکہ ظاہر ہے کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جس طرح شہباز شریف صاحب کا مختلف اداروں کے ساتھ انہوں نے کام کیا اور ادارے جو ہیں زیادہ ان کے ساتھ کمفرٹیبل ہے, وہ نہیں چاہتے, کیونکہ نواز شریف صاحب کی ماضی کے اندر ایک روایت رہی ہے کہ وہ ہر بات کے اوپر لڑتے ہیں. جب بھی اقتدار میں آتے ہیں وہ لڑائی کرتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا مریم نے تھرو آؤٹ جن کا جو ٹینیور رہا 16 ماہ 15 ماہ کا, اس میں کہا یہ تو ہماری حکومت ہی نہیں ہے. ہماری حکومت تو جب ہوگی جب نواز شریف ہوں گے. نواز شریف کے حوالے سے تو وہ یہ کہتی ہیں اب تک کہ جب وہ آئیں گے تو پھر دیکھیے گا ملک کیسے ترقی کرے گا. تو آپ یہ کیسے کہہ رہے ہیں کہ وہ پھر وزیر اعظم اس پر کمپرومائز ہو پائے گا؟ ہاں جی, یہ آپ بالکل صحیح بات کر رہی ہیں, اور مریم صاحب بھی صحیح بات کر رہی ہیں کہ یہ حکومت ان کے والد صاحب کی نہیں تھی, یہ ان کے چچا کی حکومت تھی. لیکن ایک حقیقت تو ہے کہ جو پاکستان مسلم لیگ نون ہے اس وقت اس کی جو صدارت ہے وہ شہباز شریف صاحب کے پاس ہے. تو پاکستان مسلم لیگ نون بحیثیت پارٹی وہ صدر تھے, وہی چیف منسٹر پاکستان کے پرائم منسٹر تھے, انہی کا وزیر داخلہ تھا, انہی کا فنانس منسٹر تھا, انہی کا پلاننگ منسٹر تھا. تو اب وہ یہ کہہ رہی ہیں تو ہم بات مان لیتے ہیں. لیکن ایک چیز یہی ہے نا کہ اس وقت دیکھیں باقی ساری چیزیں ہم ڈسکس کرتے ہی رہتے ہیں, لیکن اس وقت سب کے ذہن میں سوال ایک ہی ہے کہ اگر یوں ہی ان کو واپس جانا تھا تو پھر آئے کیوں؟ ایک آدھ دن تک اور قیام بڑھا دیتے, کوئی خاص پیغام لے کر آئے تھے, یہاں سے کوئی پیغام گیا, تو یہاں ملاقات معاملہ کیا ہے؟ دیکھیں جی, معاملہ یہی ہے کہ جو خبر میں جس طرح عرض کر رہا تھا کہ اسلام آباد کے اندر یہی خبر اس وقت جو گردش کر رہی ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ کیا نواز شریف صاحب کی واپسی جو واپس آئیں گے تو ایک تو ان کو کیا اس طرح کا استقبال ملے گا, وہ میں نے جس طرح عرض کیا اس کے اوپر ان کے پارٹی کے اپنے لوگ ہی پریشان ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ظاہر ہے ملک کے اندر اس وقت جو ماحول بنا ہوا ہے, آپ کے خلاف نیب کے کیسز اور ساری چیزیں ہیں, آپ کانوکٹ ہیں, تو آپ کو جو مختلف گارنٹیز چاہیے تھی کیا وہ گارنٹیز آپ کو مل گئی ہیں؟ خبر یہ ہے کہ وہ گارنٹیز نہیں مل رہی کہ جی آپ آئیں گے تو بالکل یو ول لینڈ ایز اے فری مین اور بالکل آپ کے اوپر کسی طرح کا کوئی پریشر نہیں ہوگا. ظاہر ہے پاکستان کے اندر آپ جس طرح بالکل سردی صاحب آپ ٹھیک فرما رہے ہیں کہ 4 سال کے دوران بہت زیادہ پانی جو ہے پلوں کے نیچے سے بہہ گیا ہے, ملک کافی تبدیل ہو گیا ہے. اب ظاہر ہے ایک لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہو رہی ہے, نئی خبر یہ بتائیں جو یہ آپ نے کہا کہ یہ خدشہ بھی ہے کہ 400 روپے ہو جائے گا پیٹرول اور اس وقت بجلی کے بل بھی بہت زیادہ آ رہے ہوں گے, یہ ڈسکشن جو ذرائع سے ہمارے سامنے آئی ہے وہ ان میں ہوئی ہے, تو پہلے آ جائیں, ابھی آ جائیں, ابھی جب انہیں لگ رہا ہے کہ 350 پہ معاملات ہیں تو اب آ جائیں. کیا اس پہ نظر ثانی کریں گے یہ لوگ ڈیٹس پہ؟ یہ بڑا اچھا مشورہ ہے کہ اگر وہ ہو سکتا ہے کہ 21 کو اگر قیمتیں زیادہ بڑھنی ہے تو اس سے پہلے آ جائے, مطلب جلدی آ جائے. لیکن یہ دیکھیں اچنبے کی بات یہ ہے کہ 1 مہینہ شہباز شریف صاحب وہاں پہ رہے, وہ آئے اور ایگزیکٹلی 48 آورز کے بعد وہ واپس جا رہے ہیں. موجودہ جو انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے, کوئی زوم کر لیتے, کوئی اسکائپ کر لیتے, کوئی ٹیلی فون کر لیتے, کسی سیکیور لائن کے اوپر بات کر لیتے. معاملات اتنے گمبھیر ہیں, وہ گمبھیر معاملات یہی ہیں کہ جناب اعلیٰ ملک کے اندر حالات و واقعات اس وقت جو موجود ہیں وہ موافق نہیں ہیں. آپ کے لیے وہ اس طرح کا وہ کمفرٹیبل نہیں ہے. آپ کو ریویو کرنا چاہیے, آنا چاہیے یا نہیں, آگے کیا مطلوبہ نتائج آپ حاصل کر پائیں گے. ابھی انتخابات کے حوالے سے بھی کوئی فائنل ڈیٹ ہمارے سامنے نہیں آ رہی,
تو اس وقت آئیے گا جب کوئی انتخابات قریب ہوں، تو اب آپ مزید دیکھیں ماحول کس طرف جا رہا ہے. دو چیزیں ہیں. نیب کے کیسز کھلنے کے بعد میں صدیق صاحب آپ کو یہ بتاؤں کہ آج بھی تمام اخبارات کے اندر دیکھیں کہ نیب نے وہ سارے کیسز پرسو کرنے کا فیصلہ کیا ہے. نیب ترامیم کے حوالے سے جو فیصلہ آیا اس کے اگینسٹ نظر ثانی کے حوالے سے کوئی ابھی تک ہمارے سامنے خبر نہیں آئی کہ حکومت وقت جو نگراں حکومت ہے یا پھر نیب اس کے خلاف جا رہا ہے کہ نہیں جناب اعلیٰ یہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس کو ختم کر دیں. اور ایک اور چیز بھی ہے خاور صاحب کہ ہم ایک تو یہ ہے کہ مہنگائی، عوام کا ریئیکشن، دوسرا نیب کے کیسز، تیسرا اب یہ جو سپریم کورٹ سے یہ امیدیں لگائے بیٹھے تھے تو ہمیں تو یہی پتہ چلا تھا کہ ظاہر ہے کہ چیف جسٹس اے ویری اپرائٹ پرسن اور دے آر ان فار اے سرپرائز کہ اگر وہ خوش فہمیاں کچھ لگا کے بیٹھے ہیں جو ہوگا آئین اور قانون کے مطابق ہوگا. تو یہ بھی تھوڑا سا کسی نے کلیئر کیا ہوگا. جی دیکھیں ایک تو چیز بہت واضح ہے، آپ کی بات بالکل صحیح ہے. اس دن جب یہ اوپن کورٹ چلا تھا اس طرح کے جب اہم کیسز ہوں گے تو وہاں پہ اب یہ ڈیمانڈ ہوگی، عوام کی بھی ڈیمانڈ ہوگی اور چیف جسٹس صاحب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی چاہیں گے کہ اس طرح کی جو معاملات ہے وہ لائیو سٹریمنگ ہو. تو جب لائیو سٹریمنگ ہوتی ہے وہاں پہ سارے سوال و جواب پوچھے جاتے ہیں، وہاں پھر آپ کو آپ کے جو انکم کے ذرائع ہیں وہ بتانے پڑتے ہیں، وہاں پہ ججز صاحبان سوال بھی پوچھیں گے اور آپ کے وکیلوں کو جواب بھی دینا پڑے گا. اور ایک اور جو اہم خبر ہے وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا چلوں. جی پلیز. ابھی تک جتنے بھی انہوں نے اپنے سرویز انٹرنل پارٹی لیول پہ کروائے ہیں اور جانے سے پہلے جب حکومت میں تھے نگراں حکومت میں تب بھی انہوں نے جو آفیشیل ذرائع ہوتے ہیں وہ بھی انہوں نے اپنے سروے کروائے ہیں. تو ان کو سروے سے کوئی مثبت خبریں نہیں ملی. اچھا مثبت خبریں نہیں ملی. خاور آپ کو اپڈیٹ بھی کر دیں کہ جس وقت ہم آپ سے بات کر رہے ہیں شہباز شریف روانہ بھی ہو گئے ہیں. تو یہ بڑا ان کا شارٹ سٹے تھا اور اس سے پہلے تو وہ یہ کہہ کر لندن میں یہ کہہ رہے تھے کہ جی میں خود لاہور میں موجود ہوں گا نواز شریف کے استقبال بتایا گیا ایک پیغام لے کر روانہ ہوئے ہیں. ایک پیغام لے کر روانہ ہوئے ہیں تو بڑا امپورٹنٹ یہ کوئی پیغام لگ رہا ہے اور دیکھتے ہیں جی اس پیغام کا کیا اثر پڑے گا. یہ بڑی اہم خبر آئی کہ جمعے کو پاکستانی سیاست کی بڑی بیٹھک لندن میں ہوگی. شہباز شریف لاہور میں صرف ایک دن کے قیام کے بعد لاہور روانہ ہو گئے ہیں اور نواز شریف کے لیے لندن روانہ ہو گئے ہیں لاہور سے اور نواز شریف کے لیے ایک اہم پیغام لے کر لندن پہنچیں گے. بالکل جی. آپ یہ دیکھیں کہ شہباز شریف صاحب جو مختصر ان کا قیام تھا اور اس کے بعد ان کی روانگی ہوئی تو یہ ایک بڑا اہم معاملہ ہے. تو اب جو اگلا جو معاملہ ہے وہ ہے یہ نیب ترامیم سے متعلق. اینڈ اٹس آل کنیکٹڈ. واپسی کیوں نہیں ہو رہی؟ عوام کو نہیں پسند، عوام پریشان ہیں. اوور آل جو ہے وہ عوام مہنگائی کی چکی سے لے کے ہر طرح سے پس چکے ہیں. واپس تو اسحاق ڈار بھی آ گئے تھے نا. ہاں تو اب وہ بھی واپس چلے گئے تھے نا. تو چلے گئے نا. ہاں مطلب ابھی کہاں ہے ابھی جو 49 کروڑ تک کے جو کیسز تھا نیب ترامیم کے بعد کہا تھا نا ان کے اوپر کیسز نہیں بنیں گے. تو اب 49 کروڑ نہیں تھا، 49 کروڑ 99,99,999. اب وہ کرپشن کیسز کھل گئے ہیں، اس میں بڑے بڑے نام ہیں. ظاہر ہے اس میں نام جی اب ان کے لیے خطرے کی گھنٹی بج گئی ہے. جیسے میگا کرپشن کیس نواز شریف صاحب کا نام ہے، آصف زرداری صاحب کا نام ہے، یوسف رضا گیلانی، راجہ پرویز اشرف ان کے خلاف رینٹر پاور کیس کا ہے. اسی طریقے سے جعلی بینک اکاؤنٹ کا کیس آصف علی زرداری. شاہد خاقان عباسی کا LNG کیس بھی بحال ہو گیا ہے. مراد علی شاہو، اسحاق ڈار ان کے خلاف بھی آمدن سے زائد کیسوں کا. تو بات کر لیتے ہیں جی سابق پروسیکیوٹر نیب راجہ عامر عباس صاحب جو کہ نیب کے پروسیکیوٹر جنرل ہیں. بہت شکریہ راجہ عامر عباس صاحب فار بینگ ود اس. یہ اب ذرا بتائیے گا کہ یہ کیسز کھول دیے گئے ہیں. اچھا اب یہ لیٹ سے کہ سماعت شروع ہو جاتی ہے، پھر یہ جاتے ہیں ریویو میں. اچھا ریویو میں عموماً تو کوئی فرق نہیں پڑتا لیکن کیونکہ چیف جسٹس صاحب دوسرے تھے اب چینج ہو چکے ہیں. ول دیٹ افیکٹ اینی تھنگ؟ ریویو میں اگر جاتے ہیں بظاہر تو ایسی بات ہے کہ ریویو کا مقصد ہوتا ہے کہ جی ایررز فلوٹنگ آن دا سرفیس، کوئی اگر ایسا ایرر بظاہر نظر نہیں آ رہا، لیکن اگر ٹیکنیکلٹیز پہ چلے جاتے ہیں اور وہ ہوگی کہ جی بینچ کی جو فارمیشن تھی اس پہ کوئی ایشو اگر آ کے اس کو فیصلے کو اپسیٹ کر دیا جاتا ہے، اس کو ختم کر دیا جاتا ہے، تو آبویسلی پھر وہ امینڈمنٹس فیلڈ میں آ جائیں گی اور یہ تمام کے جو سپریم کورٹ کا آرڈر ہے جس کے تحت یہ کیسز دوبارہ کھل رہے ہیں یہ آرڈر ختم ہو جائے گا اور وہ کیسز دوبارہ نیب کو واپس چلے جائیں گے. بٹ دیٹ از اونلی ان کیس اف ریویو از الاؤڈ. ادروائز وہ کیسز ایز پر دی آرڈر 7 days میں کھولنے تھے، وہ کیسز بھیج دیے گئے ہیں نیب اسلام آباد میں خاص کر
اور وہ جس سٹیج پہ تھے اسی سٹیج سے دوبارہ سے یہ تمام کے تمام منی لانڈرنگ کے اور میگا کرپشن کے جو کیسز تھے یہ تمام ایسٹس پہ آن نون سورس آف انکم کے راجہ عامر عباس صاحب، اس وقت تو صورتحال یہ تھی، کوئی اشتہاری تھا کسی کیس میں، کوئی مطلوب تھا، کسی پہ فرد جرم عائد ہو گئی تھی، کسی کی سزا پینڈنگ تھی، تو کیا یہ اسی سٹیج سے بحال ہوں گے یا پھر ایک نئے سرے سے ان کیسز کی انکوائری ہوگی؟ دیکھیے یہ ایگزیکٹلی جس ڈیٹ کو ختم ہوئے تھے جو سٹیٹس تھا اس کا یا جو لیگل پروسیڈنگز چل رہی تھی یہ وہیں سے دوبارہ سے شروع ہوں گے. اور آپ کے علم میں ہوگا کہ اس سے پہلے بھی ہمارے ماضی میں ایک دفعہ ایسے ہوا تھا کہ کرپشن کے جتنے بھی کیسز تھے وہ ایک پہلے NRO آیا تھا، نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس، اس کے تحت ختم کر دیے گئے تھے، لیکن پھر سپریم کورٹ کے فل بینچ نے اس میں آرڈر کیا کہ یہ NRO جو سا ہے نان ایسٹ ہے، یہ ایگزسٹ نہیں کر سکتا اور یہ الٹرا وائریز ہے کانسٹیٹیوشن کے. تو وہ تمام کیسز جو سے تھے سینکڑوں کی تعداد میں تھے وہ دوبارہ سے کھول دیے گئے تھے اور ان کا ٹرائل چلا. اسی طریقے سے یہ جو ایک طریقے سے NRO 2 تھا یہ بھی اب جو اس وقت فیصلہ فیلڈ میں جاتا ہے، لیکن اپیرنٹلی یہ ہے تو نہیں، تو ترمیم تھی قانون میں. NRO تو ایک آرڈیننس تھا. یہ تو اس سے بھی بری چیز کی انہوں نے کہ نیب کا پورا جو آرڈیننس تھا انہوں نے کہا کہ جی پہلے یہ ہوتا تھا نیب کے ادارے میں کوئی مل ملا کے چیزیں کیسز ڈورمنٹ کر کے یا الماریوں میں ڈال کے ختم کیا جاتا تھا. بٹ دس ٹائم دے سیٹ کہ چھوڑیں جی نیب کے قانون کو ہی پوری طریقے سے ایک ہم ختم کر دیتے ہیں، اس ادارے کو ایک ٹوتھ لیس ٹائگر بنا دیتے ہیں. اور یہ وہ پرپس تھا کہ جس کے لیے جو PDM کی حکومت تھی اس نے اوپنلی ٹی وی پہ بھی سٹانس لیا. خرم دستگیر صاحب کی سٹیٹمنٹ تھی کہ ہم تو اپنے میگا کرپشن کیسز کو ختم کرنے کے لیے آئے ہیں. It has not only affected PMLN پیپلز پارٹی بٹ اس کا فائدہ جو ہے وہ PTI کو بھی ہوا تھا. Obviously anybody who is involved in corruption یا جس کے خلاف یہ کیسز ہیں چاہے وہ کسی بھی پارٹی سے ہو اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی گئی، لیکن سپریم کورٹ الٹیمیٹلی اس نتیجے پہ پہنچی کہ نہیں، یہ جو قانون سازی کی گئی ہے اس قانون سازی میں بہت سے سخم ہیں اور یہ آئین سے متصادم ہے اور آئین اس چیز کی نہیں اجازت دیتا کہ جو گورننس ہو پاکستان کی عوام پہ اس کو ایک کرپشن فری قانونی راستہ دے دیا جائے اور کرپشن کو ایک طریقے سے ایک چیز بتائیے گا، کیونکہ اب ہم جس فیز میں ہیں وہ الیکشن کی طرف معاملہ بڑھ رہا ہے. ایسے میں تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ یہ چاہتی ہیں جی ہم آزادانہ جلسے بھی کریں، اپنی مہم بھی چلائیں، لیکن تمام ہی پارٹیوں کے جو سربراہ ہیں ان پر یہ کیسز ہیں جو کھل گئے ہیں اس ترمیم کی واپسی کے بعد. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اب ان کے لیے حالات مشکل ہو جائیں گے اور وہ اتنی آزادی کے ساتھ الیکشن مہم یا ملک میں آ کے اس طریقے سے آگے نہیں بڑھ سکیں گے؟ لیٹ سے شریف فیملی، آصف علی زرداری اور دیگر. دیکھیے اس میں دو کیٹیگریز ہیں. ایک تو وہ ہیں کہ جن کے کیسز آلریڈی چل رہے ہیں اور ابھی اس میں کوئی فیصلہ نہیں ہوا تو انہیں تو آبویسلی کنوکشن نہیں ہوئی تو وہ الیکشنز میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں، ان پہ کوئی ممانعت نہیں. لیکن جیسے میاں نواز شریف صاحب ہیں ہی از اے کنوکٹ، ان کو جو نیب کے قانون کے مطابق 10 سال کی نااہلی کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے اور ان کی ایک کیس پڑا ہوا ہے. تو ان کو جو آنا ہے وہ اس سے، جیسے آپ نے ابھی انٹرو میں بات کی تھی کہ وہ اس سے ریلیٹڈ ہے ڈائریکٹلی، اور وہ اس وقت آئیں گے کہ جب ان کا کہا جا رہا تھا کہ جی مجھے یقین دہانی یہی تھی کہ NRO کے یہ جو کیسز ہیں کرپشن کے یہ ختم ہو جائیں گے. آئی ڈونٹ سی کہ اگر یہ کیسز برقرار رہتے ہیں، یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ برقرار رہتا ہے اور ریویو جو سا ہے وہ سکسیڈ نہیں کرتا تو پھر میاں صاحب کے لیے کافی قانونی دشواریاں موجود ہیں. پھر جی راجہ صاحب ایک چیز مجھے یہ فرمائیے گا، آپ نے اسپوک اباؤٹ نیب بینگ اے ٹوتھلیس ٹائگر آفٹر دیز امینڈمنٹس یا جو کچھ بھی کیا گیا تھا، لیکن ایک چیز ہے جس کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں وہ ہے کیپیسٹی. ظاہر ہے کہ بجٹ وغیرہ ساری چیزیں ہیں، یو آر ماشاء اللہ لرنڈ مین، آپ مسائل بھی سمجھتے ہیں جو نیب کو حاصل رہے، جس طریقے سے وہاں پر تعیناتیاں رہیں، جو ریکوری کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ ایشوز رہے، تو ان کو سارٹ کرنے کے لیے نیب کے محکمے کو بہتر بنانے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے تاکہ کم از کم جو کیسز چلتے ہیں وہ کسی منطقی نتیجے پر انجام تک پہنچیں، ورنہ ایسے نہیں ہوتا. دیکھیے یو ہیو کریکٹلی پوائنٹڈ آؤٹ، تو اس کے لیے جو
سورسز سے زیادہ ول کی، ایک آنےسٹ ول کی ضرورت ہے، کیونکہ ہم نے ماضی میں دیکھا کہ نیب میں جو اپوائنٹیز تھے چیئرمین سے لے کے نیچے تک میجورٹی ہمیں نظر آئی کہ وہ تھوڑے سے کمپرومائز نظر آئے، اور وہ اس کو بطور ٹول زیادہ استعمال کیا جا رہا تھا. لیکن اب آپ حالیہ نیب میں دیکھیں کہ چیئرمین بھی نئے آگے ہیں، اور ڈپٹی چیئرمین جو پرانے تھے انہوں نے بھی ریزگنیشن دے دیا ہے، اور پروسیکیوٹر جنرل بھی ریزائن دے کے گھر چلے گئے ہیں، اور جو موجودہ حکومت ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی کو بڑی سختی سے لے رہی ہے کہ جی ہم کرپشن کو اور جڑ سے اکھاڑیں گے اور اس کا سدباب کریں گے. تو اگر یہ نیب کی نئی ٹیم آتی ہے اور ایک مضبوط طریقے سے، بظاہر مجھے لگ رہا ہے کہ نیب ایک اپنی نئی ٹیم کے ساتھ ایک سخت، بیکاز ان کی کوئی انکلینیشن نہیں ہوگی کسی سیاسی جماعت کے ساتھ. موجودہ حکومت کو بیسیکلی اس کا کوئی لینا دینا ویسے اصولاً نہیں ہونا چاہیے. نیب کا محکمہ از خود اتنا اسٹرانگ ہو کہ کرپشن حکومتی سائڈ سے ہو، اپوزیشن کی سائڈ سے ہو، کہیں سے بھی ہو تو وہ انٹروین کرے اور اپنا رول پلے کرے. کوئی بھی ہو، بھلے وہ وزیر ہو، سٹنگ منسٹر ہو، یا کوئی بھی ہو، اس کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے اور اس کو اتنا مضبوط ہونا چاہیے. بالکل آپ نے درست کہا. اور موجودہ حکومت اگر اس میں جو اپوائنٹمنٹس، کیونکہ نیب کا جو ادارہ ہے وہ obviously آپریشنز کا اور پروسیکیوشن کا، ڈپٹی چیئرمین ہیڈ ہوتا ہے آپریشنز کا، اور پروسیکیوٹر جنرل بھی حکومت نے اپوائنٹ کرنا ہے. تو اگر یہ اپوائنٹمنٹس پراپر ہو جاتی ہیں، میرٹ پہ آنےسٹ لوگوں کی ہو جاتی ہے، رائٹ پرسن ایٹ دا رائٹ پلیس آ جاتا ہے، تو نیب کا قانون اور ادارہ خود سے مضبوط ہو جائے گا. بیکاز ادارے مضبوط ہوتے ہیں وہاں پہ موجود لوگوں سے. تو یہ اگر وہ صحیح انڈکٹ کر دیتے ہیں ٹیم، تو یو وڈ سی کہ نیب جو سی ہے وہ بڑے ایفیکٹولی اپنے کیسز کو پرسو کر سکتی ہے، کیونکہ کیسز جو سے ہیں وہ ڈاکیومنٹری ایویڈنس ہے زیادہ تر، کوئی ایسی چیزیں نہیں. تو بات یہ ہے کہ ہم کو ماضی میں ایسی پروسیکیوشن نظر آئی کہ جو عدالت میں جا کے کہتی تھی کہ جی فلانا تو کیس ہی نہیں چلانا چاہتا، 1.5 سال تک چارج فریم نہیں ہوئے. اگر اس کو روکا جائے تو پھر یہ کیسز حتمی اپنے نتائج کی طرف ضرور بڑھیں گے، بھلے سے بری ہوں یا لیٹس سی کیا ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ راجہ عامر عباس صاحب، آپ سے گفتگو ہم نے کی، اور ظاہر ہے بہت سارے مرحلوں پہ یہی سیاست دان جن پر آج کیسز کھلے وہ یہ کہتے تھے جی نیب کو ختم ہو جانا چاہیے، بٹ اگر کیپیسٹی بہتر نہ ہو تو وہ ایک الگ معاملہ ہے، لیکن اس محکمے کی کیپیسٹی کو بہتر کرنا چاہیے تاکہ وہی بات ہے کہ وہ حکومت ہو یا اپوزیشن اکراس دی بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کرے، اکراس دی بورڈ ہونا چاہیے. اور پھر ہمیں یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ سابقہ عدالتوں کی جانب سے متعدد بار یہ کہا گیا کہ جی نیب جی پروسیکیوشن ان کی کمزور ہوتی ہے، اور بہت سارے ریکوری کے دعوے تھے، کتنے 7 کھرب کی ریکوری کے دعوے تھے اور ہوئے 15 ارب. ان کی پرفارمنس پہ بھی بڑے سوال اٹھائے گئے. تو لیٹس سی آگے آنے والا سیاسی منظرنامہ اور ان کیسز کے حوالے سے جی قانونی منظرنامہ کیا بنتا ہے، اس پہ بھی ہم آنے والے دنوں بات کریں گے. بریک لیں. اچھا جی، اب ویلکم بیک. تو نون لیگ اب کیا کرے گی؟ تو نون لیگ ظاہر ہے کہ 16 ماہ کی کارکردگی کا تذکرہ تو نہیں کر سکتی، تو اپنی معاشی سیاسی ابتری کی ذمہ داری پیناما جے آئی ٹی، سابق آرمی چیف قمر جاوید باجوہ، فیض حمید اور سابق چیئرمین نیب جاوید اقبال پر ڈالے گی. اس حوالے سے آر وائی نیوز نے 26 اگست کو لندن میں نون لیگی رہنماؤں کے اجلاس کی خبر دی تھی، یعنی اندر کی کہانی بیان کی تھی، اور اس میں فیصلہ کیا گیا تھا کہ انتخابی مہم میں اداروں کے بجائے اہم شخصیات کو ٹارگٹ کر کے تنقید کی جائے گی، اور اپنے خلاف ہونے والی سازش کے پس پردہ محرکات سامنے لائیں گے، اور اہم شخصیات کی خفیہ آڈیوز بھی عوام کے سامنے لائے جائیں گے. پھر سے وہ سلسلہ شروع ہوگا یار. مطلب اٹس اے کرنجی سچویشن. ہم کیوں موو آن نہیں کرتے؟ خیر، نون لیگ کی بڑی بیٹھک میں یہ بھی طے کیا گیا تھا کہ کسی بھی سیاسی جماعت سے اتحاد یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا فیصلہ نواز شریف کریں گے. تو یہ خبر جی جو دینے والے تھے، آج وہ ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے موجود ہیں، الفت مغل، اور بات ہو رہی ہے 26 اگست کے اجلاس کی، جس کے اندر کی خبر انہوں نے بتا دی تھی، اور اب ایسی ہی خبریں سامنے آئی. تو الفت، آپ ہمارے ساتھ ہیں، تھینک یو سو مچ. ذرا بتائیے گا، یہی ساری ڈیٹیلز تھیں، اب بیانیہ نئے سرے سے بنایا جائے گا یا واپسی وہی اسی ٹریک پہ جایا جائے گا جو مینشن کیا گیا ہے کہ جی ان شخصیات کو بتایا جائے گا کہ انہوں نے ہمارے ساتھ یہ کیا اور اسی وجہ سے حالات یہاں پہنچے؟ جی بہت شکریہ اشفاق بھائی، صدف، آپ دونوں کا بہت شکریہ.
الحمدللہ یہ کسی بھی ادارے کی کریڈیبلٹی ہوتی ہے کہ اس کی خبر تقریباً ہم نے 1 مہینہ پہلے یہ دی تھی، لندن میں یہ اجلاس ہوا تھا، تو وہ آج ہماری خبر الحمدللہ لفظ بلفظ سچ ثابت ہوئی ہے، اور یہ ایئر وائن نیوز کی کریڈیبلٹی ہے، اور ایئر وائن نیوز دیکھنے والوں کے لیے یہ بات اطمینان بخش ہونی چاہیے کہ ہم الحمدللہ کئی چیزوں سے گزار کے پھر آپ تک خبر پہنچاتے ہیں۔ باقی رہی جہاں تک بات بیانیے کی، تو یقیناً ابھی تک مسلم لیگ نون کا یہی سٹانس تھا کہ جو سابق فوجی قیادت ہے، جس میں سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ، جنرل فیض حمید اور دیگر کچھ جو ریٹائرڈ ججز ہیں، ان پر تنقید کی جائے گی، ان کو ہدف تنقید بنایا جائے گا، اور ہر جلسے میں کسی اور کا نام لینے کے بجائے اس کو یہ رنگ دیا جائے گا کہ ایک سازش کے تحت میاں نواز شریف کی 2017 میں حکومت کو ختم کیا گیا تھا۔ لیکن میرے خیال میں اب تھوڑی سی سچویشن مزید چینج ہوئی ہے۔ ظاہر ہے جیسے جیسے حالات تبدیل ہوتے ہیں تو بیانیہ بھی تبدیل ہوتا ہے، تو اب جو نئے ترامیم ختم کی گئی ہیں اس کے بعد سے پھر ایک بیانیہ نیا ترتیب دیا جا رہا ہے، کیونکہ اس مہنگائی میں شہباز شریف صاحب کا لاہور میں 1 دن قیام کے بعد پھر لندن جانا، اتنا مہنگا ٹکٹ خرید کے، یہ کوئی عام بات نہیں ہے، کوئی ایسی، اس کا مطلب ہے کہ ایسی چھوٹی مشاورت بھی نہیں ہے۔ فون پہ کی جا سکتی تھی، واٹس ایپ پہ کی جا سکتی تھی، زوم پہ کی جا سکتی تھی، بہت سارے ایسے ٹولز موجود ہیں کہ آپ یہاں پر بیٹھ کر بات کر سکتے تھے، لیکن کوئی ایسی بات ہے جو کسی سے پردہ پوشی ہے، کسی سے وہ بات چھپانا چاہ رہے ہیں، کیا معاملہ ہے، اندر کی بڑی چیزیں اور بہت ساری چیزیں میں اپنے ایئر وائن نیوز کے ناظرین تک یہ پہنچا دوں کہ مسلم لیگ نون اپنے فیصلوں میں بہت سارے فیصلوں کو ریویو کرنے جا رہی ہے، نظر ثانی کرنے جا رہی ہے کہ کیا کیا جائے اس ساری سچویشن پر، کیونکہ نیب ترامیم ختم ہونے کے بعد صورتحال بہت چینج ہوئی ہے۔ آپ ظاہر باخبر ہیں، ایک چیز میں آپ کو بتاؤں کہ جو پرانے لوگ ہوتے ہیں ان کا طریقہ کار سمجھیں، وہ ٹیک سیوی نہیں ہوتے، زوم پہ بیٹھ کے کنیکشن کے ساتھ پھر کوئی سن بھی رہا ہو تو وہ پریشانی ہوتی ہے، ساتھ بیٹھ کے منڈے سے منڈا جوڑ کے جو کنورسیشن ہوتی ہے اس کا کوئی نعم البدل نہیں۔ دوسرا یہ مجھے ذرا سمجھائیے گا کہ اصل کنسرن کیا ہے نون لیگ میں، نیب کیسز یا پھر عوام کا کم رد عمل؟ اشفاق بھائی، یہ نون لیگ دوہرے مشکلات اور مسائل کا شکار ہے، دو دھاری ظاہر ہے ایک مہنگائی جو ہے اس کا کوئی نون لیگ کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ 16 مہینے نون لیگ یہاں پر پی ڈی ایم حکومت کر کے گئی ہے، کوئی اور حکومت نہیں کر کے گیا۔ جن الزامات جو لانگ مارچ آپ نے کیے تھے وہ مہنگائی کے خلاف کیے تھے، لیکن جو مہنگائی کا پہاڑ آپ چھوڑ کر گئے ہیں، اسی سے کنیکٹڈ شہباز شریف صاحب تو آخری وقت تک جاتے جاتے یہ کہہ کے گئے کہ ہم نے تو ملک کو ڈیفالٹ سے بچا لیا، نہیں تو جی پیٹرول 900,000 پتہ نہیں کہاں تک ڈالر پہنچا ہوا تھا، اور یہ کہاں پہ پرائس سارے پہنچے ہوئے ہوتے، تو وہ تو کریڈٹ لے کے جا رہے تھے۔ ایک کچھ دن میں لندن میں رہ کے اور پھر واپسی آ کے ایسا کیا تبدیل ہوا کہ اب انہیں اپنا شیڈیول، پلان، سب کچھ بیانیہ چینج کرنے کی ضرورت پڑ گئی ہے؟ ظاہر ہے چیزیں بہت ایک دم تبدیل ہوئی ہیں، مہنگائی کی جو صورتحال ہے وہ، اور ڈیفالٹ سے بچانے والی جہاں تک بات ہے، 10 ارب روپے اگر خزانے میں نہیں تھے تو آپ نے جو 10 ارب روپے کے اشتہارات دیے، 2 ارب روپے آپ نے تمام ارکان قومی اسمبلی کو دیے، جو ترقیاتی فنڈز دیے، وہ کہاں سے دیے تھے؟ تو اتنی بھی صورتحال ایسی نہیں تھی کہ جس کو آپ یہ کہہ لیں ہاں معاشی مسائل مشکلات ضرور تھی، لیکن اس طرح کی صورتحال نہیں تھی۔ لیکن جو اب صورتحال بن گئی ہے، نون لیگ اس کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہی، ایک تو مہنگائی، پھر اوپر سے کرپشن کیسز کھل گئے، تو یہ دوہری مشکلات ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ میاں صاحب وہاں سے آئے انتخابی مہم چلانے کے لیے اور یہاں پہ کوٹ لکھپت جیل کا سیل پھر آباد ہو جائے۔ تو نون لیگ بہت ساری چیزوں کو ریویو کرنے جا رہی ہے، بہت ساری چیزوں کو یہ فیصلے اسی لیے میاں صاحب گئے ہیں کہ اب کیا صورتحال اختیار کی جاتی ہے۔ اچھا، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ 21 اکتوبر سے آگے کی ڈیٹ چلی جائے؟ پاسبل ہے، کچھ بھی پاسبل ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کو کس طریقے سے ہم نے میاں صاحب کا استقبال کرنا ہے، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے ابھی تک دونوں صورتحال ہے۔ ہماری ایز اے جرنلسٹ، ایز اے رپورٹر، میں نون لیگ کی بیٹ تقریباً پچھلے 15-16 سال سے کر رہا ہوں، تو ایک دن اشفاق بھائی کوئی ایسی صورتحال بنتی نہیں ہے۔ ہم نے تو وہ ظاہر ہے ایک چیزوں کو بڑی بریک بینی سے دیکھنا ہے کہ ایک دن میاں صاحب پہلے آئے اپنے بھائی کے پاس، تقریباً 1 مہینہ وہ وہاں پر قیام رہے، تمام تر گفتگو ہو چکی ہوگی، روز ملتے ہوں گے، ایک ہی گھر میں رہتے ہیں۔ ایسی کیا صورتحال بنی ہے کہ پھر ایک دن کے بعد فوری واپس جانا پڑا ہے؟ پیپلز پارٹی بڑے الارم ریز کر رہی ہے، وہ لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں اگر کسی کے پاس لیول پلینگ فیلڈ ہے تو وہ نون لیگ ہے، اور نون لیگ کو ہی پتا ہے جی الیکشن کب ہونے۔ تو اب یہ بتا دیں کہ ان کا یہ کنسرن کیوں ہے، پھر وہ نواز شریف صاحب کا انتظار بھی کر رہے ہیں، تو پیپلز پارٹی کے یہ کنسرن کتنے اہم ہیں، اور
कितनी बदअतमादी है नून लीग पर उनकी है। सदफ पीपल्स पार्टी के लिए खबर है कि अब नून लीग को भी नहीं पता कि इलेक्शन कब होने हैं। तो जाहिर है ये एक इन दोनों की एक प्लान सूरत हाल है। देखिए, एक दिन के बाद हनीफ अब्बासी की अपने बयान पर माजरत करना, ये दोनों प्लान सूरत हाल है ताकि लगे कि अपोजिशन, ये दोनों एक दूसरे की अपोजिशन है। इसके अलावा पाकिस्तान में और कोई बड़ी सियासी जमात नहीं है। तो ये एक नूरा कुश्ती कह लें या एक पॉलिटिकल स्टंट कह लें, ये पुराना इनका तरीक़ाकार है। फिर मिल बैठते हैं। आसिफ जरदारी साहब है जो इस पॉलिटिकल मैजिक बने हुए हैं, वो सबको जोड़ के रखना चाहते हैं। बिलावल साहब जज्बाती होना चाहते हैं। ये सारी चीज़ें ऐसी हैं, लेकिन जो सियासी सूरत हाल बदल रही है, अभी बहुत सारी चीज़ें रिव्यू होनी है, बहुत सारे फैसले रिव्यू होने हैं। किसके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड बनता है, किसके लिए नहीं बनता, ये अभी कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त होगा। ठीक है जी। अच्छा, पैगाम का कुछ पता है जो लेके रवाना हुए शहबाज शरीफ? कोई खबर है आपके पास? क्या ऐसा पैगाम हो सकता है? बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करने के लिए जा रहे हैं, क्योंकि जो नैब केसेस खुले हैं, ये वो पैगाम लेकर नहीं जा रहे कि आपका इस्तकबाल एयरपोर्ट पर किया जाए या मीनार पाकिस्तान पर किया जाए। इस बात का मुझे यकीन है, लेकिन कोई बहुत अहम पैगाम है और ख़बर यही है कि बहुत सारी चीज़ों को मुस्लिम लीग नून रिव्यू करने जा रही है। जो पिछले दिनों फैसले किए गए थे उस पर नजरसानी करने जा रही है और बहुत अहम और बड़ी खबरें एक दो रोज में बिल्कुल सामने आ जाएगी। ठीक है, थैंक यू सो मच उल्फत मुगल। हो सकता है खाने की डिशेस के हवाले से पूछने जा रहे हो। खाना इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। खाना जरूरी है भाई, खाने के बगैर क्या जिंदगी वो कैसे आप लोग जो हैं बस ऐसे ही बातें करते रहते हैं कि मतलब ये कि पता नहीं क्या पैगाम लेके जा रहे हैं। तो पैगाम हो सकता साथ है बैठ के जो डिस्कशन, पुराने लोग हैं, आप लोग क्यों नहीं भाई, समझते? यहाँ उन्होंने सारा असेसमेंट किया तो वो ये पैगाम भी लेके जा रहे होंगे ना कि अवाम का मिजाज कैसा है। फिर जावेद लतीफ साहब कितनी मासूमाना बात कर रहे हैं कि देखिए हम अवाम ऑलरेडी इतने तंग हैं, हम डिस्टर्ब नहीं करना ऐसा हो, वरना अक्टूबर शादी का सीजन है और एयरपोर्ट पे कोई एम्बुलेंस फंस सकती है तो हम फिर अब मुझे ये लगता है कि अवाम बड़े बाखबर भी हो चुके हैं और उन्हें चीज़ों के बारे में पता भी होता है। वरना तो एक वक्त ऐसा भी था कि एक बिरयानी का डब्बा जो है वो लोगों को जलसे तक आने पर मजबूर कर देता था। आई एम श्योर कि अब ऐसा नहीं होगा। अंडर एस्टिमेट बिरयानी का डब्बा एंड कीमे वाले ना। ब्रेक ले लेते हैं। वेलकम बैक वंस अगेन। और साथ साथ हम आपको जहां पर बहुत सारी आगाही मालूमात देते हैं, अपडेट्स भी आ रही होती हैं, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। तो बता देते हैं, साबिक वफाकी वजीर शेख रशीद अहमद की रिहाइशगाह लाल हवेली का कंट्रोल मतरूका वक्फ अमलाक ने संभाल लिया है और डिप्टी एडमिनिस्ट्रेटर मतरूका वक्फ अमलाक बोर्ड आसिफ खान ने अरबाई न्यूज से बात करते हुए ये कहा है कि ये लाल हवेली के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई नहीं है, कानून के मुताबिक कार्रवाई की गई है। बाबर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। बाबर, वैसे बात यह है कि अमूमन जब कोई हुकूमत में नहीं रहता तो इस तरह की कार्रवाइयाँ होती हैं, फिर बाद में मामला सेटल हो जाते हैं। तो कानून के मुताबिक उस वक्त कार्रवाई क्यों नहीं हुई, अब क्यों हो रही है? जी हाँ, बिल्कुल। शेख रशीद अहमद की गिरफ्तारी के साथ ही इनके खिलाफ जो मुश्किलात थी वो इनकी इजाफा हुआ और फिर तीसरे चौथे रोज आज लाल हवेली के खिलाफ ऑपरेशन हुआ। लाल हवेली को बाकायदा तौर पर सील किया है मतरूका वक्फ इमलाक के डिप्टी एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद आसिफ खान ने। यहाँ पे FIA, पुलिस और दीगर जो पुलिस की नफरी थी वो मौजूद थी। अब थोड़ी कुछ देर कबल ये ऑपरेशन तो सुबह सवेरे किया गया है। लाल हवेली जो है शेख रशीद अहमद की सियासत का मरकज है, पाकिस्तान समेत दुनिया भर में इसकी पहचान है। शेख रशीद अहमद के सियासी मुखालफिन भी लाल हवेली का नाम ले लेके जो है वो बातें करते थे, लेकिन डिप्टी एडमिनिस्ट्रेटर जब यहाँ पे पहुंचे, हमारी उनसे बात हुई तो उनका ये कहना, हमने कहा उनसे कि ये सियासी इंतकामी कार्रवाई ऐन उस वक्त की गई है। उनके भतीजे भी कहते हैं शराशी शफीक कि जब वो गिरफ्तार हुए, गिरफ्तारी का आपने फायदा उठाया और उनकी लाल हवेली सील की। और उनका नहीं, ये मामला 1991 से हमारे पास चल रहा है लाल हवेली के साथ और ये आज बकायदा तौर पर इसकी मुकम्मल तौर पर हेयरिंग होने के बाद एक फैसला जारी हुआ। इनकी जो रजिस्ट्री थी उसको कैंसिल किया गया और इनका हक खत्म किया गया और कानून के मुताबिक उनके पास इख्तियारात हैं और इस इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए आज लाल हवेली को सील किया गया है। और लाल हवेली न सिर्फ सील की बल्कि दमदमा मंदिर की अराजी को के पर भी कायम पुरानी दुकानों को भी सील किया। कॉलेज रोड पे भी दुकानें थी, सील किया। लेकिन लाल हवेली इसलिए अहम है कि शेख रशीद अहमद की सियासत का मरकज है, सियासत का मरकज है, उनकी पहचान है, वो बड़ा इसका जिक्र करते हैं। थैंक यू सो मच बाबर मलिक।
اچھا جی، اب تھوڑا صحت سے متعلق بات لیتے ہیں. بات یہ ہے کہ یہ الزائمرز کا مرض ویسے تو ویسٹ میں زیادہ پایا جاتا ہے اور ایج ریلیٹڈ یہ سارا معاملہ ہے کہ جب آپ کی عمر 50 60 یا 70 سال ہوتی ہے تو پھر آپ بھولتے ہیں. اور اب بھولنا ویسے ظاہر ہے کہ ہم ویسے بھی گھر سے نکلتے ہوئے کوئی نہ کوئی چیز بھول جاتے ہیں، لیکن ایک ایسی چیز جو کہ آپ کے معاملات کو اس طرح سے بری طرح متاثر کرے کہ آپ کا لائف آپ کی زندگی اس سے متاثر ہونا شروع ہو جائے تو وہ دیٹ از کنسرننگ. الزائمرز اور ڈیمنشیا ایک بیماری نہیں بلکہ ایک الزائمر ڈیمنشیا کی ایک قسم ہے. اور کیا ہے اس کے اندر، تو وداؤٹ ویسٹنگ اینی ٹائم ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں نیورو سرجن اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر یوسف شیخ صاحب. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، ذرا ہمیں تھوڑا ڈفرینشیٹ کر دیں، الزائمر کیا ہے اور بھولنے کی عادت، یہ 2 ڈفرینٹ چیزیں ہیں، اور الزائمر کیا ایک سیویئر اسٹیج ہے؟ بالکل، دیکھیں دونوں میں بھولنے کی عادت بہت سارے لوگوں میں ہوتی ہے، ہم بھی بہت ساری چیزیں بھول جاتے ہیں، لیکن کوئی چیز جو بہت زیادہ بڑھ جائے کہ آپ کی روٹین کی ایکٹیویٹیز نہیں ہو سکتی، آپ اس شخص کو انڈیپینڈنس نہیں دے سکتے کہ اگر وہ گھر کے لیے نماز کے لیے بھی جائے گا تو پتہ نہیں واپس آئے گا نہیں آئے گا، راستہ بھول جائے گا، یا باہر نکل کے سوچے کہ میں باہر آیا کیوں تھا، کس مقصد سے آیا تھا. تو جب اس حد تک آپ کی سوشل ایکٹیویٹیز انٹرفیئر ہوں تو اس کو کہتے ہیں الزائمرز ڈیزیز. یہ موسٹ سیویئر فارم ہوتی ہے کہ میموری ڈیمنشیا کی. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جینیٹکس ہوتی ہے، ریزن فیکٹر جو بتائے گئے، انوائرمنٹل ہوتی ہے، لائف سٹائل ہوتی ہے، تو 2 چیزوں پہ تو ہمارا کنٹرول نہیں ہے. کین وی چینج آور لائف سٹائل؟ بالکل، دیکھیں میجورٹی جیسے آپ نے بتایا جینیٹک فیکٹرز ہوتے ہیں، اس میں تو ہم زیادہ عمل دخل نہیں کر سکتے، obvious سی بات ہے، لیکن انوائرمنٹل فیکٹرز میں بھی ہم زیادہ چیزیں نہیں انٹرفیئر کر سکتے، لیکن اپنی لائف سٹائل کو ہم ضرور موڈیفائی کر سکتے ہیں. میجورٹی جو چیزیں ہوتی ہیں ان کو ہم ایمپلیفائی کر دیتے ہیں، مطلب مزید خراب کر دیتے ہیں اگر ہم اپنی ڈائٹ، لائف سٹائل، ان سب چیزوں کو کنٹرول نہ کریں تو. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر لیٹ سے کہ آپ نے کہا پہلے جب ہماری بات ہو رہی تھی آپ نے کہا کہ 45 سے اوپر آن سیٹ شروع ہو جاتا ہے. اب یہ آج کل کے دور میں 45 to 60 یہ ورکنگ ایج ہوتی ہے آپ کی، اس کے اندر یہ بڑا کنسرننگ ہوتا ہے. کیا ایسی دوائیاں ہوتی ہیں یا ایسا طریقہ علاج موجود ہے کہ جس سے اس کو آن سیٹ کو سلو کیا جا سکے سمٹمز کے؟ دیکھیں بالکل، کیونکہ کنسیڈرنگ کہ الزائمرز ایک پروگریسو ڈیزیز ہے، اس کا کوئی ایز سچ ٹریٹمنٹ نہیں ہے، لیکن کچھ کنٹرول ہے. تو آپ کی کچھ ڈائٹ موڈیفیکیشنز ہوتی ہیں، واک تھراپی ہوتی ہے، ان سب چیزوں کو ہم ریکمینڈ کرتے ہیں. ساتھ ساتھ کچھ بیسک مینٹل ایکسرسائزز ہوتی ہیں، آکوپیشنل تھراپسٹ ہوتا ہے وہ آپ کو ہیلپ کرتا ہے، اور رات کو سوتے ہوئے آپ کو چیزیں یاد دلاتے ہیں. مطلب بیسک اسمال ایکسرسائزز ہوتی ہیں، اور ساتھ ساتھ کچھ میڈیکیشنز ہیں جو کہ آپ ایکچولی تھوڑا ہیلپ کرتی ہیں میموری کو ریٹین کرنے میں. اچھا یہ جو آپ نے کہا ڈائٹ میں، تو ویسے مشورہ کے طور پر ڈائٹ میں کیا؟ دیکھیں ہماری جو ڈائٹ ہے نا وہ ان جنرل بہت ہی زیادہ رچ ہے. جی. اور آپ ہمارے پارکس وغیرہ دیکھیں، وہاں کہیں کسی کو عادت نہیں ہے کہ صبح کوئی واک پہ جا رہا ہے، جاگ کر رہا ہے. بہت کم پروپورشن ہوتی ہے جن کو روٹین واک، ہاں یہ بھی ہے، لیکن کوئی واک، جاگنگ، ایکسرسائز، اس کا کلچر روٹین ہمارے ملک میں اتنا زیادہ کامن ہے نہیں. تو یہ ضرور ہے کہ بھائی آپ اپنی واک اور ڈائٹ کو تھوڑا سا کنٹرول کریں. کھانے پینے میں سب کے لیے میں یہی ریکمینڈ کرتا ہوں کہ اوور آل شوگر کنٹینٹ کم کریں، آئل کا انٹیک کم کریں. کھانوں میں اتنا 1 کلو آئل ڈلا ہوا ہوتا ہے، وہ ویسے ہی ویسٹ ہوتا ہے. تو میں کھانے پینے میں تھوڑا ریکمینڈ کرتا ہوں کہ تھوڑی سی ڈائٹ کو اپنا کنٹرول کریں، تھوڑی سی روٹین لائف میں واک بڑھائیں، میجورٹی چیزیں بہتر ہو جاتی ہیں. اچھا ہم ویسے رچ نہیں ہے لیکن ہمارا کھانا دیکھیں، ہمارا کھانا بہت رچ ہے. اچھا آپ نے تھیراپیز کی بات کی، تو کچھ ایسی ایکسرسائز ہیں لائک مینٹلی طور پہ کچھ بہتر کیا جا سکے معاملات کو؟ بالکل، ایک بہت آسان سی ایکسرسائز ہوتی ہے. ہم لوگ انفیکٹ یہ نارمل لوگوں کو بھی کہتے ہیں اپنی میموری بہتر کرنے کے لیے نا یہ کیا کرو. جب بھی آپ رات کو بستر پہ لیٹیں نا سونے سے پہلے، تو آپ اپنے ذہن میں بس یہ چیزیں دہرا لیں کہ آج آپ نے پورے دن میں کیا کیا، کہ میں صبح جاب پہ گیا تھا، جاب میں یہ معاملات ہوئے، پھر لنچ میں نے یہ کھایا تھا، گھر آیا 6 بجے، ڈنر میں یہ کیا، رات میں کہیں. لوگ جرنلنگ بھی کرتے ہیں، لکھ بھی لیتے ہیں. بالکل، جرنلنگ کی بھی ایک عادت ہوتی ہے، وہ بھی بہت ہیلپ فل ہوتی ہے. لیکن یہ کہ اگر آپ یہ چھوٹی ایکسرسائزز ہیں، اب بہت سارے لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہے، ڈاکٹر صاحب ٹائم نہیں ہے، ہم آتے ہیں، لیکن یہ ایسی چیز ہے جو 10-15 منٹ آپ دے سکتے ہیں، 5-6 منٹ بھی آپ اپنے لیے نکالیں نا، تو اس سے یہ بڑی اچھی ایکٹیویٹی ہے جو کہ ہم لوگ نارمل لوگوں کو بھی ریکمینڈ کرتے ہیں اپنی میموری کو بہتر یا شارپ کرنے کے لیے. چلیں، تھینک یو سو مچ یوسف شیخ صاحب، بڑے مفید انداز میں آپ نے لوگوں کو ایکسپلین کیا. ایم شیور کہ لوگوں کو بڑا فائدہ ہوگا. لیکن سمٹمز کو لائٹ نہ لیں، اپنا لائف سٹائل موڈیفائی کریں، تیل کم کھائیں، چینی کم کھائیں، نہ ہی کھائیں تو بہتر ہے. پانی میں بھی کھانا اچھا بن جاتا ہے. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में एक बार फिर से आपको बाखबर रखने के लिए मैं और सदफ अब्दुल जब्बार आपके सामने मौजूद हैं। उम्मीद है आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, नाश्ता वगैरह कर चुके होंगे, चाय कॉफी शॉफी पी रहे होंगे, पराठे भी खा रहे होंगे। ओहो, अंडा पराठा तो बड़ा ही हमारे यहाँ जी फेवरेट कौमी खुराक है हमारी, कौमी नाश्ता है हमारा। और ब्रेड बटर जैम ये तो वही अंग्रेजों के दौर की, कुछ लोग खा लेते हैं लेकिन कुछ लोग जो है वो अंडे पराठे पे अभी तक। लेकिन बहरहाल एहतियात लाजमी है। सेहत, वो कहते हैं ना कि तंदुरुस्ती हजार नेमत है, और वक्त के साथ साथ जो मसाइल हैं, जो मसाइब हैं, जो परेशानियां हैं, मुआशी मुश्किलात अपनी जगह हैं, तो उसकी वजह से हर इंसान के जिस्मानी और जहनी सेहत पे असरात उसके मुरतब होते हैं। अच्छा, 10 बजे का सिलसिला शुरू हो चुका है और इसमें हम ज़ाहिर है कि आपको आगाह भी रखते हैं, आपकी सेहत से मुतालिक भी बात करते हैं। अभी कुछ देर पहले भी हमने की थी और बाकी खबरें भी साथ साथ आती रहती हैं जिसमें से काफी कंसर्निंग भी होती हैं, वो भी शेयर करते हैं। कल एक दिन की बारिश हुई है कराची में, जी और बड़ा मसला हो गया, ठीक बारिश हुई है, लेकिन एक दिन के बाद खबर ही आई है कि जी वो जो बादल थे वो अरेबियन सी की तरफ अब बढ़ गए आगे, तो कहीं पे स्कैटर्ड कुछ हो सकती है हल्की फुल्की, लेकिन अब बारिश अच्छी खासी सड़कें बेड़ा गर्क हो चुका है एक दिन में। ठीक है, मैं बारहा ये कहता हूँ कि ये जो रोड है इधर से उधर, ये साइट एरिया में, ये जो बनारस के आसपास की ये तबाही बर्बादी, यहाँ पर गड्ढे नहीं है, यहाँ पर गड्ढे नहीं है, फिर क्या है? यहाँ पर वो कहते हैं सड़क में गड्ढे नहीं है, बल्कि गड्ढों में एक पगडंडी है। हमारे गांव देहातों में होती है पगडंडियां, वो पगडंडियां बनी हुई हैं जो कि ऊपर सच खूबसूरत व्यू। जी यहाँ पर वो तबाहकुन, मेरी बात सुने, जब गाड़ी आपकी नीचे से लगती है ना उसमें डुल्स करके, तो जो आपके दिल पे गुजरती है, एकदम से आपके दिल पे जिस तरीके से लगता है गाड़ी को डैमेज नहीं पहुंचा, आपके दिल को खराश पहुंची है, ऐसी तो बहरहाल तो ये मामलात हैं, तो अल्लाह रहम फरमाए, कोई थोड़ा होश के नाखून ले क्या है। अच्छा जी, अब हम खबर एक शेयर करने जा रहे हैं जी। खबर हमारे सामने है और खबर जनाब ये है कि घरेलू मुलाजमा क्या कहें, छोटी सी बच्ची 9 साल की बच्ची फातिमा खैरपुर में जो वाकया हुआ था उसके कत्ल केस में जो डेवलपमेंट हुई, वो बता दें कि सिंध हाई कोर्ट ने मुल्जिम पीर फयाज शाह की 6 दिन की अबूरी जमानत मंजूर कर ली है। अदालत ने मुल्जिम पीर फयाज शाह को गिरफ्तार करने से रोक दिया। केस में मुल्जिम असद शाह और मुल्जिम इम्तियाज मीरानी गिरफ्तार हैं, जबकि जो मुल्जिमा है हिना शाह वो ताहाल मफरूर है। और एक और बात बता दूं कि पुलिस अब तक मुल्जिम असद शाह के मोबाइल फोन का पिन कोड खुलवाने में नाकाम है। अच्छा जी, अंदाजा कीजिए, वो ज़ाहिर है अभी तक पिन नहीं खुला, तो फिर अंदर हकीकत क्या होगी वो भी सामने नहीं आई होगी। मुनव्वर हुसैन हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जान लेते हैं। मुनव्वर, बताइएगा किस बुनियाद पर ये जमानत दी गई है? जी बिल्कुल, रानीपुर के पीरों की हवेली में बेदर्दी से तशद्दुद के बाद कत्ल होने वाली कमसन घरेलू मुलाजमा फातिमा केस का मुल्जम जो पीर फयाज शाह था, उसे हाईकोर्ट हैदराबाद ने 6 दिन की अबूरी जमानत दे दी है और अदालत ने पुलिस को ऑर्डर जारी किया है कि पीर फयाज शाह को 6 दिन तक गिरफ्तार नहीं किया जाए। जबकि आपको बताते चले, इस केस के जो मुल्जम है असद शाह और इम्तियाज शाह, वो इस केस में गिरफ्तार हैं और उन्हें उनका जो केस है वो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में जेर समाअत है। जबकि इस केस की एक और मुल्जिमा जो पीर फयाज शाह की बेटी है हिना शाह, वो ताहाल रूपोश हैं। जी ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आपका मुनव्वर हुसैन। और ये हालात हैं जी, जब हम कहते हैं ना कि हमारे मुल्क में मुद्दा उठता है, उस पर आवाजें उठती हैं, मीडिया पे हाईलाइट होता है और सबको लगता है अब इंसाफ होगा, इतनी डिटेल्स आ गई हैं, इतना मवाद आ गया है, इतना बड़ा घिनौना जुर्म हुआ है, लेकिन वो जो केसेस हैं, वो केसेस जब अदालत पहुंचते हैं तो ना वो एविडेंस काम आती है। अब आप यहाँ पे चेक करें कि जो मुल्जिम है उसके मोबाइल का पिन कोड ही नहीं खुलवा सके, तो वहां से बहुत सारी एविडेंस मिल सकती है। उसके बाद उस बच्ची की जो मेडिकल रिपोर्ट आई है वो बहुत कुछ बता रही है, लेकिन हमारे मुल्क में ये होता है जमानतें भी मिल जाती हैं और ये केसेस जी। अच्छा जी, एक खबर जो हर किसी के लिए, प्राइवेसी हर किसी का हक है, लेकिन यहाँ पर और दूसरा ये है कि आजकल हम बात करते हैं प्लास्टिक मनी की, मींस के क्रेडिट कार्ड्स और फिर डेबिट कार्ड्स एटसेट्रा एटसेट्रा, और जो वैसे करेंसी होती है उससे किसी चीज़ का रिकॉर्ड मेंटेन नहीं हो पाता, लेकिन ये रिकॉर्ड आप समझते हैं कि आपकी अपनी याददाश्त के लिए और थोड़ा सा सहल पसंदी के लिए काफ़ी बेहतर है। लेकिन अब किसने क्या किया, कब खाया, कब पिया, कहाँ गया, कहाँ से पेट्रोल डलवाया और अगर अदायगियाँ की हैं तो इसमें तकरीबन 20 लाख से ज्यादा पाकिस्तानियों का जो डेटा है वो चोरी हो गया है। मतलब और
کیوں چاہیے یہ ڈیٹا کہ کس نے کہاں سے کیا کھایا اور کتنی ادائیگی کی؟ مطلب کھانے پہ بھی نظر ہے، کھانا بھی نہ کھائیں. I wonder, لیکن یہ کنسرن اس سے بڑھ کے کہیں زیادہ ہے کہ نامعلوم ہیکرز نے پاکستان کے سینکڑوں ریسٹورنٹس کے کسٹمر ڈیٹا بیس پر بڑا حملہ کیا ہے. ریسٹورنٹس کے ناموں، شہریوں کے کریڈٹ کارڈز اور موبائل فون نمبرز کے سیمپلز کے ساتھ انٹرنیٹ پر ڈیٹا برائے فروخت کا اشتہار بھی دیا ہے. لاکھوں پاکستانیوں کے ڈیٹا کی قیمت 2 بٹ کوائنز لگائی گئی ہے. یہ کون خریدنا چاہے گا بھائی 2 بٹ کوائنز ہے؟ پتہ نہیں کسی کو. اچھا اب یہ بتا رہے ہیں جی کہ جو سافٹ ویئر استعمال کیا گیا ہے ایک خاص قسم کا، اس کے لیے ایف آئی اے سائبر کرائم سرکل کے مطابق اس حوالے سے تاحال کوئی شکایت موصول نہیں ہے. بٹ اگر اتنی ایکسس ہے تو سوچیں. اچھا آن لائن شاپنگ میں تو نہیں ہے اشفاق؟ اس میں بھی ہوتی ہے نا، اس میں بھی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. بڑے راز کھل تو بات کر لیتے ہیں اس پہ جی. ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل ایف آئی اے ہیڈ آف سائبر کرائم ونگ عمار جعفری صاحب. عمار جعفری صاحب، اٹس آلویز اے پلیزر ٹو ہیو یو آن دا شو. یہ سائبر اینڈ گڈ مارننگ سر. ویری گڈ نہیں کہوں گا کیونکہ یہ خبر سامنے آئی ہے اور ویسے بھی جو خبریں ہمارے سامنے آ رہی ہیں. یہ بتائیے گا کہ اٹس ویری کنسرننگ کہ یہ جو ڈیٹا ہے اس طرح سے چوری ہو رہا ہے، لیکن میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ جو ریسٹورنٹس وغیرہ کے پاس ہمارا ڈیٹا ہوتا ہوگا، کیا اس کے اندر ہمارا پن وغیرہ بھی ہوتا ہوگا جس سے وہ ایکسیس کر سکے ہمارے اکاؤنٹ کو؟ جی، ایک تو صدف اعتبار آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اس پروگرام میں بلایا ہے. بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے آج کا. ہم تھوڑا سا پیچھے جاتے ہیں. آج سے وہ 20 سال پہلے اگر میں اپنا دیتا نا کریڈٹ کارڈ کسی کو ہوٹل کے اندر، تو وہ ایک ڈیوائس ہوتی تھی، وہ اس میں وہ سویپ کرتے تھے. تو یہ جو کرمنل ہوتے تھے نا، وہ وہاں پہ جو بندہ بیٹھا ہوتا اسے کہتے ہیں بھائی یہ ساتھ لگا لے ڈیوائس، اس کو اسکیمنگ ڈیوائس کہتے ہیں. اچھا لگا لے، تو وہ جب سویپ کرتا تھا تو وہ اس کا جو ڈیٹا ہے وہ ادھر بھی ڈیوائس بھی چھوٹی سی ڈیوائس اس میں آ جاتا تھا. اس ڈیوائس کو وہ رات کو لے جاتے تھے کرمنل اس بندے سے، اور ایک بلینک وائٹ جو کریڈٹ کارڈ کی طرح کا ہے، اس میں صرف اس کا وہ میگنیٹک اسٹرپ ہوتی تھی اس کے اوپر نا، اور وہ سارا ڈیٹا اس میں چلا جاتا تھا. اس کو وہ یوز کرتے تھے. اس کو مجھے اس طرح یاد ہے کہ جب میں پوسٹڈ تھا ہیڈ آف سائبر کرائم تو ہم نے کئی ایسے کیسز پکڑے کہ وہ بھی کیسے بنا. ایسا وہ کریڈٹ کارڈ نہیں ہوتا تھا، وہ اس کی صرف ایک یہ سمجھتے اس کی میمک ہوتی، کاپی ہوتی تھی اس کو کوڈ کی ضرورت ہوتی تھی اس کی. اچھا یہ ایسا بہت ایسا یہ کام چلا. اس کے اس کو ملتے ملتے ایک اور فراڈ آیا. وہ یہ تھا کہ جو آپ کی اے ٹی ایم مشین ہوتی ہے نا، جو آپ کارڈ ڈال کے پیسے نکالتے ہیں، تو وہاں انہوں نے اس کی جو انسرشن کی جگہ تھی وہاں پہ انہوں نے ایک پلاسٹک کی ایک کور لگا دیا. کسی کو پتہ ہی چلتا ہے کیا ہے. بس آپ نے جو ہی وہ اپنا کارڈ ڈالا تو مشین اپنا کام کر رہی ہے، اے ٹی ایم کی، وہ پیسے نکال رہی ہے آپ کو. لیکن وہ جو ڈیوائس تھی اگین اسکیمنگ ڈیوائس، وہ اس کو اس کے کارڈ کا امیج لے لیتی تھی اور وہ پھر اسی سے اپنا اتار کے اس کو وہ آتا تھا اپنے کسی بہانے سے اندر. ہمارے پڑوسی دوست ملک کے بھی اس میں ایگزیکٹلی. اچھا یہ ایک پوری ہسٹری تھی. میں نے اب کیا ہوا ہے، اب یہ ہوا ہے کہ جو 2.2 ملین لوگوں کا ڈیٹا تھا وہ چلا گیا ڈیپ ڈارک ویب پہ. اچھا یہ ڈیٹا اس طرح، یہ جو میں نے ہسٹری بتائی اس سے نہیں آیا، یہ انہوں نے نیچرلی وہاں سے اٹھایا. اب یہ بہت بڑا چیلنج ہے میں سمجھتا ہوں بینکنگ انڈسٹری کے لیے، کیونکہ جو اس کا سی وی سی ہوتا ہے 3 پن کا جو ہوتا ہے وہ بڑا سیکرٹ ہوتا ہے، وہ ہر جگہ استعمال ہوتا ہے. پھر آپ کی ڈیٹ آف برتھ ہوتی ہے، آپ کی 50 معلومات ہوتی ہے، پھر آپ کی لوکیشن ہوتی ہے، اس ٹائم کہاں پہ تھے. ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ جی وہ جو اس کی فزیکل لوکیشن رہتی ہے، اور جس سے صرف کہ میں کیا کھایا، اب لوگوں کی اس پہ بھی نگاہ آ گئی ابھی کیا کھایا کیا پیا، تاکہ اس سے اس کے اوپر کیس چلے. اچھا اس میں گھبرانے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ دنیا پوری میں فراڈ ہو رہے ہیں. ایک دفعہ مجھے بہت پرانی بات یاد ہے، غالباً 2004 یا 2005 کے ہم نے ایک بندہ پکڑا تھا، تو وہ کہتا تھا جی آپ مجھے بتائیں کیا چاہیے، میں ابھی آپ کو کریڈٹ کارڈ لے دیتا ہوں. اس زمانے میں RHC چینل ہوتے تھے، اس میں انٹری کی ہے آئی ڈی ویلڈ کریڈٹ کارڈ، تو اس کے گینگ نے ٹھگا اس کو کارڈ دینے شروع کر دیا. اچھا بات ہے آج کے پالم پہ یہ کیا ہوا ہے بیسیکلی، یہ ڈیفینیٹلی جو ڈیٹا اسٹیل ہوا ہے یہ کسی کلاؤڈ سے سرور سے ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں اب یہ ذمہ داری ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی، یا جو بھی اس کے اوپر بہت بڑا سسٹم کام کر رہا ہے، پوری بینکنگ کا سسٹم کام کر رہا ہے اس کے اوپر، کہ وہ انویسٹیگیٹ کرے. پہلی بات تو یہ ہے کہ واٹ ہیز ہیپنڈ وہ نظر آتا ہے، ہاؤ اٹ ہیز ہیپنڈ وہ نظر آتا ہے. اب یہ جو انہوں نے پیسے مانگے ہیں وہ انہوں نے مانگے ہیں بٹ کوائن. یہ جو 2 بٹ کوائن کہہ رہے ہیں تقریباً کوئی 65,000-70,000 بنتا ہے اس پر کرنٹ ریٹ کے مطابق. آپ خود سوچیں، جب باری یہ بڑی ضروری بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ بندہ یہاں سے پیمنٹ کرے گا، وہ کسی آئی سی او پہ جا رہا ہے نا. آئی سی او انیشل کوائن آفرنگ جو ایکسچینجز ہوتی ہیں، جس طرح یہ ہماری عام دنیا میں اسٹاک ایکسچینج ہوتی ہیں، اس طرح یہ ہوتی ہے. اب ان لوگوں کو پکڑنا بہت ضروری ہے. قانون موجود ہے، جو پیکا کا سیکشن 13 اور 14 ہے، وہ دونوں چیزوں کو ڈیل کر رہا ہے. 13 فوجی کو ڈیل کر رہا ہے، 14 فراڈ کو ڈیل کر رہا ہے. آپ اس کو پڑھ لیں سیکشن کو، اگر نہیں تو میں آپ کو کاپی بھیج دوں گا.
یہ جو کچھ ہوا اس میں لکھا ہوا ہے. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ایف آئی اے کے پاس قانون بھی ہے, واقعہ بھی ہو چکا ہے. اب یہ سب سے پہلے تو پکڑے نا کہ بھئی یہ ڈیٹا کریڈٹ کارڈ کا کس سرور کے اوپر تھا. بلائے ان کے جو بھی متعلقہ لوگ ہیں بینکوں کے, عزت سے بلائے. میں سمجھتا ہوں ایف آئی تو کہہ رہی تھی ہمیں کوئی باضابطہ شکایت موصول نہیں ہوئی ہے, تو اب ہمیں اچھا یہ صدف بالکل صحیح کہہ رہی ہے شہریوں کے لیے جن کا ڈیٹا ہے یہ. جی صدف وہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں ایف آئی اے والے, میں ان کو پروٹیکٹ نہیں کر رہا. وہ ایک ایجنسی ہے جو کاگنیز لیتی ہے کرائم کا, اور یہ اس کی بنیادی شرط ہے کاگنیز لینے کی کہ کوئی مدعی ہو, شکایت ہو. تو میں سمجھتا ہوں آج ہمیں آپ کے اس پروگرام کے لیے وائس ریز کرنی چاہیے کہ جی اگلے 2 گھنٹے کے اندر اسٹیٹ بینک یا کیونکہ ریگولیٹر بینک ہی ہے اس کا, یا متعلقہ جتنے بینک ہیں جو کریڈٹ کارڈ سسٹم چلا رہے ہیں, وہ فوری طور پہ ایف آئی اے پہنچے اور درخواست دیں یہ واقعہ ہو چکا ہے. دیکھیں we have to be proactive. ہم چونکہ ری ایکٹیو ہوتے ہیں نا, ابھی بھی ری ایکٹیو ہو رہے ہیں نا کہ یہ واقعہ ہو گیا تو اس پہ آ گیا. دیکھیں مجھے نہیں پتا آپ کے پروگرام میں کتنا ٹائم ہے اس وقت. یہ جو سیکشن 2 میں نے آپ کو بتائے ہیں, اس کے اندر اس میں سزا بھی ہے 3 سال کی, اس کے اندر 2.5 لاکھ روپے جرمانہ بھی ہے, جو کم ہے میں سمجھتا ہوں بڑھنا چاہیے جرمانہ. یہ تو 2.5 کروڑ مطلب اس ملک میں تو سر وہ تو ظاہر ہے ملک سے باہر پتہ ہی نہیں چلتا, اور جو خاص بٹ طور پہ کوائنز لگا رہے ہیں ملک سے باہر ہوں تو ان تک تو ہماری جورسڈکشن نہیں. لیکن جو ہمارا ریسٹورنٹس میں یہ والا جو نظام ہے اس کو مزید بہتر بنایا جا سکتا ہے, جس مشین سے کارڈ سویپ ہوتے ہیں یا کریڈٹ کارڈ یوز اور اب تو ایک اور چیز بھی میں ایڈ کروں گا سر کہ اب تو دیکھیں اب انہوں نے بینکس ہیو کم اے لانگ وے سنس دیٹ. یہ جو میگنیٹک اسٹرپ سے اب تو پتہ ہے کہ وہ چپ بیسڈ سلسلہ بھی ہو گیا. مجھے یاد ہے کہ میرا بھی کارڈ انہوں نے اپڈیٹ کر کے دیا تھا, اور اب سیکورٹی فیچرز وغیرہ بھی ہیں, تو اس سے کیا کوئی فرق پڑتا ہے. اور دوسرا میں نے آپ سے ایک سوال کیا تھا کہ یہ کیا ہمارا جو پن ہوتا ہے, جو ہم مثال کے طور پر بل جب ہم دے رہے ہیں تو وہ آپ کے پاس آپ سے پن بھی جنریٹ کرنے کا دیتا ہے, تو ساتھ میں وہ آپ کا پن بھی اس میں چلا جاتا ہے؟ نہیں, پن نہیں کرتا, وہ پن نہیں کرتا. کیونکہ اگر آپ دیکھ رہے ہیں جو رسید دیتے ہیں نا آپ پیٹرول پمپ پہ گاڑی پیٹرول ڈلوائیں تو وہ پورا نہیں آتا, وہ اس کے آخری سے 4 کیریکٹر آتے ہیں, وہ تھوڑی سی اس میں ہے. کیونکہ میں بتاؤں اس کے اوپر پہلے میں آگے جواب دوں گا کہ جن ریسٹورینٹ سے یہ چارج ہوا ہے اس کا ایک سسٹم ہوتا ہے پورا, ٹھیک ہے, مشین لگی ہوتی ہے, وہ دیکھا کہ وہ آپ کے ٹیبل پہ لے آتا ہے گا, وہ سب چیزیں لنکڈ ہوتی ہیں. تو اس کے اوپر ٹیکنالوجی کہتی ہے کہ یہ جو چپ نکلی ہے اس میں سے زیادہ کاپی آپ کو ملتی ہے اس کی, اس کا ریکارڈ موجود ہوتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹرائی کے طور پہ ہمیں جانا چاہیے, ان کو 2 بٹ کوائن بھیج دیں کوئی شریف آدمی, اور وہ چیک کر لے کہ بھئی وہ واپس آتی ہے نا کہ وہ بھی فراڈ ہو کہ بھئی وہ بٹ کوائن لے کے چکر میں, کیونکہ اس کو بھی ہوتا ہے نا کرمنلز یہ بھی کرتے ہیں کیسے ہائپ کریٹ کرتے ہیں. پہلے میں آپ کو جی 20,000 لوگوں کا دے دیتا ہوں, پھر آگے وہ کہے گا مزید ڈیمانڈ. ایک اس سے ریلیٹڈ ایشو ذرا ڈفرینٹ ہے, یہ بھی بتائیے گا جب عمار صاحب کہ اکثر ہم دیکھتے ہیں گلی محلوں میں دکانوں کے باہر فری سم کارڈ دے رہے ہوتے ہیں اور پاور بینک دے رہے ہوتے ہیں, تو لوگ اس کی طرف اٹریکٹ ہو جاتے ہیں بیکاز آج کل فری کیا مل رہا ہے اتنی مہنگائی کے دور میں, تو لوگ فوراً جمپ ان کر دیتے ہیں. آپ کے خیال میں یہ بھی خطرناک, اور وہ ظاہر ہے کہ آپ کا فنگر پرنٹ لے رہے ہوتے ہیں, وہ آپ کا فنگر پرنٹ لے رہے ہوتے ہیں, بہت خطرناک ہے. جی میں بتاتا ہوں کیا ہوتا ہے, میں بتاتا ہوں. ایکچولی میں نے تو اس پہ تھوڑی سی انویسٹیگیشن کیا فیلڈ میں جا کے ریسنٹلی. ایک بیچاری مائی اترتی ہے بس میں سے, جیسے خانیوال میں, ملتان میں, اما جی اسکیم نکلی ہے فری لے لو یہ اپنا سیم ہے گا انہیں بیٹھ دیں. اچھا پتر کی ہوئے گا, اما جی میں انگوٹھا رکھو. اچھا اب وہ اس سے انگوٹھا رکھوا دیتے ہیں کہ جی اس کو ویریفائی کرنا ہے گا, جبکہ وہ آپ کو پتا ہے کس مسئلے استعمال کرتے ہیں. اب وہ اس کے اما جی ٹھیک نہیں آیا تھا انگوٹھا, مسئلہ نہیں آیا, ایڈریس دو میں کہا رہا ہوں گا. اچھا اب وہ اما جی تو گھر چلے گئی اپنے, انہوں نے اما جی کے نام پہ یہ بنا لیا. آپ خود سوچئے, آپ اس پروگرام کو اکثر کرتے ہیں میرے ساتھ, یہ جتنے بھی فراڈز ہو رہے ہیں نا اس میں ہماری اپنی اویئرنیس کی کمی ہے. جب اما جی کو یہ کہا گیا, یہ جو بھی چاچا جی ہے جو بھی تھے, میں خاص نہیں کہتا, تو وہ کہ بھائی پتہ میں نہیں کرنا, ہم کیوں نہیں جاتے. اصل میں ہم ہر مفت چیز لینے کو تیار ہیں اس وقت. یہ جو آپ نے فرمایا جو چارجنگ ہے یہ اس کے اوپر, میں جب بار ابھی آج سے چند دن پہلے چائنا گیا اسی طرح کی ایکٹیویٹی کے لیے, میں واپس آ رہا تھا تو اب یقین کریں میرا جو یہ نا چارجر جو میں کرتا اس میں چھوٹا سا کریک تھا, میرے وہ استعمال میں تھا میرا چارج, اور کہا جی اس کو نکالو. میں نے نکالا اس کو, کہا اس کو پھینک دو. میں کہا جی میں نے بیجنگ جانا ہے تو مجھے ٹائم ہوگا. اس نے کہا پیچھے دیکھو. میں نے پیچھے دیکھا, وہ لکھا تھا کہ یہاں جو بحث کرے گا اس کو اریسٹ کر دیں. آپ یہاں سے 2 باتیں بتا رہا ہوں جبار میں آپ کو. ایک تو رول آف لا دیکھیں, حالانکہ میں ان کا اسٹیٹ گیسٹ تھا, چائنا کا ان کے لوگ چھوڑنے آئے تھے, میں نے فوراً ان کو پیش کیا, میں نہیں آپ اپنے پاس رکھ لیں مہربانی آپ کی.
उन्हें चाइनीज लड़की किसी का पीछे देखो, मैंने देखा इंग्लिश में लिखा था कि जो आप बहस करेंगे तब आपको अरेस्ट कर लेंगे। अच्छा। आप दो चीज देखे, टेक्नोलॉजी देखे कि उन्होंने मेरे चार्जर का जो क्रैक था वही पकड़ लिया उन्होंने, और साथ ही कहा ये पकड़। तो मैं ये समझता हूँ इस वक्त जब आप और हम बात कर रहे हैं, हमें इस पर काम करना चाहिए, और मैं जितने भी लोग इसमें इन्वॉल्व होंगे मैं उनको फ्री ऑफर देता हूँ, बिल्कुल फ्री ऑफर देता हूँ, आए बैठे इस पे मिलके बात करें। ठीक है, थैंक यू सो मच अम्मार जाफरी साहब, साबिक एडिशनल डायरेक्टर FIA हमारे साथ मौजूद थे। थैंक यू सो मच। और आपका डेटा बड़ा कीमती है, और लेकिन उसके लिए आपका नाम सही पता होना जरूरी है। हाँ बिल्कुल, सदफ नाम पता होना चाहिए। अच्छा खैर, यहाँ पे मैं जरूर बता दूं कि अक्सर बेशतर ऐसी कॉल्स भी आ रही हैं आजकल जिसमें आपसे कहा जाता है जी हम बैंक से कॉल कर रहे हैं और आप जरा अपनी जो कार्ड डेट ऑफ बर्थ है, ये चीजें ये बड़ी बात है आपका। इस पे भी हम किसी दिन बड़े जबरदस्त कॉल आती है, खुल के बात करेंगे, और वो आपसे पूछ रहे होते हैं जी आपके कार्ड की अमाउंट ये खत्म हो रही है, आपको जल्दी से बताना पड़ेगा, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपसे ले रहे होते हैं। और नहीं, और इसके अंदर बड़ा जबरदस्त एक चीज होती है कि अस्सलाम वालेकुम जी, मैं फलाने बैंक से बात कर रहा हूँ जी, आपका जो कार्ड है ATM वो एक्सपायर हो गया, तो आप हमारे, मैंने कहा अच्छा ये मैं मालूमात कैसे दे दूं? हाँ। कहते हैं वो हमारे सीनियर से बात कर लें, फिर उसी फोन पे जो है वो सीनियर भी आ जाते हैं। हाँ, तो खैर आपको बहुत रेड फ्लैग्स होते हैं, कभी इन रेड फ्लैग्स इन कॉल्स के हवाले से बात करेंगे। अब जरा आगे बढ़ते हैं और खवातीन की बात करते हैं कि वो किस तरीके से अब आगे बढ़ रही हैं। जनाब, मोटरसाइकिल पर पीछे बैठकर सफर नहीं करती, बल्कि अब बाकायदा वो खुद भी बाइक चला रही हैं। कराची में खवातीन का जो इलाका है दस्तगीर, वहां पर जी बाइक चलाने की खवातीन को ट्रेनिंग दी जा रही है। ट्रेनिंग जरूरी है बिकॉज लड़के तो छोटी एज से ही जी ट्राइक मार लेते हैं, मामू की बाइक पे, कभी चाचा की बाइक पे, कभी अब्बा की बाइक पे, भले उसमें उन्हें बड़ी डांटें पड़ती हैं, लेकिन जब वो देखते हैं वो सो रहे होते हैं तो बाइक लेके निकल जाते हैं। लेकिन लड़कियां क्या करें, तो उनको इसके लिए ट्रेनिंग दी जा रही है। हमें रुबीना अलवी बता रही है इस हवाले से। कराची के इलाके दस्तगीर के ग्राउंड में रोजाना खवातीन को 4 बजे से 6 बजे तक मोटरसाइकिल चलाने की तरबियत दी जाती है। बाइक जब आप रोड पे निकाल रहे हो तो आप सबसे पहले ख्याल करो कि हर चीज आपकी सही है। गुज़श्ता 4 साल से जो है मैंने यहीं पर ज्वाइन किया, यहीं से सीखा, और अब मैं बाइकर भी बन गई हूँ माशाल्लाह। अपने सारे काम खुद करती हूँ, जॉब पे जाती हूँ, मैं हर जगह जा सकती हूँ, लॉन्ग रूट पे भी जा सकती हूँ, अपने सारे काम कर सकती हूँ, बहुत आसानी से अपनी जिंदगी गुजार रही हूँ। खवातीन बड़े शौक से ग्राउंड का रुख करती हैं और अपनी मोटर बाइक्स पर आकर तरबियत हासिल कर रही हैं। हम बाइक सीख लेते हैं तो हमारे अंदर खुद मुख्तारी सी आ जाती है और फिर हम बआसानी अपने सारे काम कर लेते हैं। मुझे बाइक चलाना आती है और मैं स्टिचिंग टीचर भी हूँ और मैं बेकिंग भी करती हूँ, तो मैं इसी बाइक पर खुद ही अपना केक जो है डिलीवर करने जाती हूँ, मुझे राइडर की जरूरत नहीं पड़ती है। बेहंगम ट्रैफिक के पेश नजर चिंची रिक्शे का मुश्किल सफर तय करने से खवातीन अब कासिर हो चुकी हैं। यहाँ पर खवातीन फाइटिंग नहीं बल्कि राइडिंग कर रही हैं। आप अपने घर की खवातीन और बच्चियों को भेज सकते हैं ताकि वो भी यहाँ आकर मोटर बाइक चलाना सीख सकें। कैमरामैन काशिफ निजामी के साथ रुबीना अलवी, ARY न्यूज कराची। चले जी, आपने भी जाना है, सीख लें बस। हाँ, मैं चाहती हूँ क्योंकि अब तो महंगाई इतनी हो गई है और गाड़ी में जी पेट्रोल इतना बड़ा खर्च होता है, तो व्हाई नॉट बाइक। बिल्कुल जी। और सर्दी का मौसम भी आ रहा है, धूप इतनी नहीं होगी, धूप से बचना है। तो खैर कल एक बड़ा मतलब एक तो क्रिकेट वर्ल्ड कप के लिए हम बड़े परेशान हैं। पूछें क्यों परेशान है? हमने अब टीम हमसे फाइनल नहीं हो रही ना कि किसको लेके आए किसको छोड़े। हमारे जो मेन बॉलर जो हैं वो नहीं है। लेकिन वो शाहकार जिसका था सबको इंतजार, कल उसकी लॉन्चिंग हो गई और वो क्या है, वो ICC का जो क्रिकेट वर्ल्ड कप का थीम सॉन्ग है वो सामने आ गया है। अंग्रेजी में इंडिया मेजबानी कर रहा है, तो इंडिया ने वो सॉन्ग भी तैयार किया है। और उससे पहले वाला जो टीजर आया था ना जिसमें शाहरुख खान थे, तो उन्होंने कहा था, बड़े लोगों ने एतराज किया कि देखिए पाकिस्तान का झंडा नहीं दिखाया, पाकिस्तानियों को मायूस दिखाया। अब इन्होंने थोड़ी चेंजेस की और कहा था अभी बहुत कुछ आना बाकी है, तो लोगों की एक्सपेक्टेशंस बहुत ज्यादा थी। वेलकम बैक वंस अगेन। और इससे पहले कि एक अहम टॉपिक की जाने बड़े एक डेवलपमेंट है उससे आपको आगाह कर देते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी के भाई रज़ाक संजरानी को तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर दिया है। फरूख एजाज मजीद बताएंगे जी।
बिल्कुल चेयरमैन सेनेट सादिक पंजरानी के भाई राजिक पंजरानी को तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया गया है। राजिक पंजरानी 31 सितंबर तक तौहीन अदालत का शोकाज नोटिस का जवाब जो है वो हाई कोर्ट में जमा करवाएं, ऐसा कहना है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले में। राजिक पंजरानी 22 सितंबर को ज़ाती हैसियत में पेश हों और इसके अलावा जो है हुकूमत ने राजिक पंजरानी को गैर कानूनी तौर पर टाइप 1 रिहाइश अलॉट की। टाइप 1 रिहाइश ग्रेड 21-22 के अफरान के लिए मुख्तस की जाती है। इसके अलावा तहरीरी हुक्मनामे में यह भी कहा गया है कि राजिक पंजरानी को बतौर MD सैंड्रिक मेटल्स लिमिटेड टाइप 1 रिहाइश अलॉट की गई। राजिक पंजरानी को साल 2046 तक के लिए टाइप 1 रिहाइश अलॉट कर दी गई। इसके अलावा हुक्मनामे में यह भी कहा गया है कि सेक्रेटरी वजारत हाउसिंग बताने से कासिर रहे कि राजिक पंजरानी कैसे टाइप 1 रिहाइश के मुस्तहिक हैं। स्टेट ऑफिस ऑफ काम बताने से कासिर रहे कि राजिक एक 33-34 साल के उम्र के शख्स को ग्रेड 22 का अफसर कैसे हो सकता है। इसके अलावा 1 सितंबर को अदालत ने राजिक पंजरानी को मुकदमे में फरीक बनाया। राजिक पंजरानी को नोटिस जारी करके 15 सितंबर तक जवाब तलब किया गया। इसके अलावा हुक्मनामे में यह भी कहा गया कि राजिक पंजरानी ने जवाब जमा नहीं करवाया और वकील ने अदालत से मजीद वक्त की इब्तिदा की। अदालत ने राजिक पंजरानी को मोहलत देते हुए 18 सितंबर तक जवाब तलब किया। अदालत ने राजिक पंजरानी को 1 सितंबर के हुक्मनामे के खिलाफ वर्दी पर शो कॉज नोटिस भी जारी किया। अब अदालत ने राजिक पंजरानी के जवाब जमा न कराने पर अदालत के दायरा इख्तियार को तस्लीम नहीं किया और राजिक पंजरानी 1 और 15 सितंबर के हुक्मनामों की तामील करें और 31 सितंबर तक जो है वो अदालत में अपना जवाब जमा करवाएं। बहुत शुक्रिया फरूक हमें आगाह करने के लिए। अच्छा जी, अब आपको बताते हैं कि आज आलमी अमन का दिन मनाया जा रहा है, यानी कि पीस डे मनाया जा रहा है दुनिया भर में और अक़वाम मुत्तहिदा ने बाकायदा इसके लिए डेट अनाउंस की हुई है। 21 सितंबर को हर साल मनाया जाता है। 1981 में ये तय हुआ था और मकसद क्या था? मकसद ये था कि दुनिया भर में जो नफरतें हैं, जो जंगें होती हैं, आपस में चपखलिश होती है, उसको ग्लोबली एफर्ट करके कम किया जाए और एक दूसरे के साथ हमआहंगी और मोहब्बत का रिवाज जी बढ़ाया जाए। तो इसी मुनासबत से आज का दिन मनाया जाता है और इस पर बात कर लेते हैं कि हो क्या रहा है दर हकीकत। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक सफ़ीर एजाज अहमद चौधरी साहब। बहुत शुक्रिया एजाज अहमद चौधरी साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। ये जाहिर है कि 1981 से अगर ये तय हुआ था तो उसके बाद तो सूरत हाल हमने बिगड़ती ही देखी। वॉर अगेंस्ट टेरर से लेके अफगानिस्तान पे हमला, फिर केमिकल बायोलॉजिकल वेपन्स की मौजूदगी की खबर, एक झूठी खबर पर इराक पे हमला, फिर जो तबाही, फिर लीबिया के साथ जो सूरत हाल रही, यानी कि ओवरऑल अब तक हमने बिगाड़ ही देखी। क्या मकसद पूरा हुआ इस दिन का आज तक कभी? जी आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, बिल्कुल नहीं पूरा हुआ। इसका ये मतलब नहीं है कि ऐसे दिन नहीं मनाने चाहिए। बहरहाल अमन तो चाहिए, लेकिन वक्त ने ये साबित किया कि जो जंग अजीम दोम के बाद जो वर्ल्ड ऑर्डर बनाया गया था वो तो अब एक जिसे कहते हैं ना बहुत ही कमजोर होकर रह गया है और ये दौर आ गया है यूनिलैटरलिज्म का, जिसमें हर मुल्क का लीडर उठ के कहता है कि उसका मुल्क। आपने याद है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कहा था अमेरिका फर्स्ट, उसके बाद से एक सिलसिला शुरू हो गया। मोदी ने कहा इंडिया फर्स्ट, शी ने कहा चाइना फर्स्ट, एर्दोगान ने कहा टर्की फर्स्ट। नेचुरली सबको ये, हम भी यही कहेंगे। तो वो फिर अमन जो है वो तो तभी आ सकता है जब हम आपस में मिलकर तावन करें और अमन को एक इम्पोर्टेंस दें। बिल्कुल नहीं है। आपने देखा 2003 में जब अमेरिका ने इराक पे हमला किया और ये कहा कि वहां पे वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन हैं और दुनिया ने कहा कि नहीं है, क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल ने कहा कि नहीं है, आप नहीं जा सकते, लेकिन वो फिर भी चले गए। उसके बाद से तो एक सिलसिला बन गया, उसके बाद से तो कोई नहीं रुका। तो ये अमन की जो ख्वाहिश अपनी जगह, लेकिन मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ कि प्रैक्टिकली इस वक्त दुनिया जो है बड़ी इस वक्त एक क्राइसिस की कैफियत में। और एजाज साहब, जो पावरफुल कंट्रीज हैं, अमेरिका की बात करें, बरतानिया की बात करें, ये वो कंट्रीज हैं जिनकी तरफ देखा जाता है और ये अमन की दाई बनती हैं, जमहूरी इक़्तिदार की दाई बनती हैं। लेकिन जब कहीं पर वही हमने बात की जंगों की डिस्ट्रक्शन की बात आती है तो इनका किरदार नुमाया तौर पर हमारे सामने है और अक़वाम मुत्तहिदा भी इस हवाले से कुछ नहीं कर सका है। तो आपके ख्याल में क्या ये सिर्फ इवेंट्स तक, दिन सेलिब्रेट करने तक, लोगों को कहने तक कि भाई इंडिविजुअल सतह पर आप एक दूसरे से मोहब्बत का इजहार करें, नफरतें दिल में ना रखें, अब ये बस यहीं तक महदूद हो गया है, या ऐसे हम कुछ इसकी मुनासबत से कुछ अचीव कर सकते हैं प्लेटफॉर्म से यूएन के?
देखिए, अक़वाम मुत्तहिदा वक्त के साथ अपनी रेलेवेंस खो रहा है। मैं बात कर रहा हूं अमन और सलामती के मैदान में, पीस एंड सिक्योरिटी के मैदान में। बाकी डेवलपमेंट के एरिया में, क्लाइमेट चेंज के एरिया में उनकी अपनी अहमियत है अक़वाम मुत्तहिदा की, लेकिन जहां तक पीस एंड सिक्योरिटी का ताल्लुक है, नई कोएलिशंस बन रही हैं, वो अपने मामला खुद हल करना चाहते हैं और अक़वाम मुत्तहिदा कहीं नहीं। अब मुझे बताएं कि रूस और यूक्रेन की जंग में आपको अक़वाम मुत्तहिदा कहीं नजर आ रही है? या 40 साल अफगानिस्तान में जंग जारी रही, पहले सोवियत यूनियन ने की, फिर अमेरिका ने की, आपको अक़वाम मुत्तहिदा कहीं नजर आई? कश्मीर का मामला तो ये तो एक जिसे कहते हैं अक़वाम मुत्तहिदा तो अब बिल्कुल इररेलेवेंट हो गई है इस मामले में। इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि आप इसकी ख्वाहिश का इजहार ना करें। मैं दोबारा ये कहूंगा कि जो छोटे ममालिक हैं, जो कमजोर ममालिक हैं, उनकी सिक्योरिटी इसी में है कि कोई मल्टीलैटरल सिस्टम रहे जिसमें वो अपनी आवाज उठा के कम से कम ये कह सकें कि भाई ये जो बड़ा मुल्क है ये मेरे के खिलाफ एग्रेशन कर रहा है और ये ठीक नहीं होगा। जी अच्छा, लेकिन एक चीज ये है कि देखें, वो बात वही आ जाती है कि जैसे हम वो मगरिब की इख्तरा है, हमारे यहाँ तो जाहिर है कि वालिदैन का एहतराम का, उनसे मोहब्बत का, अपने रिश्तों को उनको नरिश करने के हवाले से हमेशा और चेरिश करने के हवाले से हमेशा से कहा जाता है, लेकिन वहाँ पर वो एक दिन मनाकर बज़ाहिर ये इंप्रेशन जाता है कि वो पूरे साल का गिल्ट निकालने की कोशिश करते हैं। तो अमन के साथ भी जो हाल कर रखा है, तो वो भी लगता है गिल्ट मिटाने के लिए ये पेश होते हैं इस दिन के लिए। पाकिस्तान क्या कर सकता है इस सारी सूरत हाल में, ये अब जरा बताइए। देखिए, ये एक तो बैनुल अक़वामी सतह पर तो हमने बात कर ली, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। एक मैं समझता हूँ कि डुप्लिसिटी है, डबल स्टैंडर्ड है कि एक तरफ वो अमन का नाम लेते हैं और दूसरी तरफ अमन के खिलाफ काम करते हैं। लेकिन अगर हम अपने नजदीक देखें तो पिछली ग्लोबल वॉर ऑन टेरर और जो हमारे खित्ते में टेररिज्म आया, और आपने देखा कि इस्लाम जो एक सलामती और अमन का मजहब था, उसके नाम पर भी बहुत ज्यादा मसाइल खड़े किए गए। इसी तरह अब हिंदू राष्ट्र बना रहे हैं हिंदुस्तान में, वो हिंदुइज्म को कहते हैं कि ये तो हम हाथ जोड़कर शांति की बात कर रहे हैं, लेकिन आप देख रहे हैं कि किस तरीके से ईसाइयों पे, मुसलमानों पे और दूसरे नॉन हिंदू कम्युनिटीज के ऊपर जुल्म हो रहा है। अफगानिस्तान में आप देख लीजिए। तो मैं ये समझता हूँ कि ये अमन जो है वो सिर्फ बैनुल अक़वामी सतह पर नहीं है, बल्कि हर एक सतह पर, रीजन में भी है, नेशनल लेवल पे भी है, और जिस तरह आपने कहा इंडिविजुअल सतह पे भी है। तो रिमाइंडर अच्छा है, लेकिन मुझे उस तरफ कोई प्रोग्रेस होती फ्रैंकली नजर नहीं आ रही है। हमें बहुत कुछ और करना होगा इसको अमन को लाने के लिए। साहब, मुझे ये समझ नहीं आता, बचपन से मैं देख रही हूँ जो मुस्तकिल रुकन है अक़वाम मुत्तहिदा के, वो ममालिक हैं जो बहुत पावरफुल हैं इकोनॉमिकली भी और इन्फ्लुएंस भी उनका बहुत ज्यादा है, लेकिन वो मुल्क जो पिसे हुए हैं, जिनकी वाकई मदद की जरूरत है, उनकी रुकनियत या उनकी आवाज इतनी स्ट्रांग नहीं। क्या ख्याल है कि अगर उनको ये पोजीशन दे दी जाए कि वो बड़े फैसले ले सकें तो कुछ चेंज आ सकता है दुनिया में? ये खाम ख्याली है साहब, कभी नहीं होगा। वो इस वक्त दुनिया का निजाम जो है वो उन्होंने इस तरीके से तरतीब दिया था जंग अजीम दोम के बाद कि सारी ताकत का शाखसाना उनके पास है। मैं आपको ये बात बताऊं कि उस वक्त कोशिशें हो रही हैं, जिस तरह आप चीन कोशिश कर रहा है कि अमेरिका का जो डोमिनेटेड मालियाती निजाम है उससे थोड़ा सा हट के किया जाए, लेकिन रेजिस्टेंस हो रही है। ये इतना आसान नहीं होगा। डेवलपिंग कंट्रीज ने तो 1960 की दहाई से बात शुरू कर दी थी कि न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर किया जाए, हो गया? नहीं हुआ। ग्रुप ऑफ 77 इतने 133 मुल्कों का ग्रुप है, क्या बात करते हैं, कोई उनकी कोई सुनता है? एग्जैक्टली G8 ज्यादा ताकतवर है, वो ताकतवर नहीं है। बहुत शुक्रिया आपका। हमारे साथ मौजूद हैं एजाज अहमद चौधरी साहब, जो कि साबिक सफीर हैं, और जाहिर है कि अमन की ख्वाहिश हर कोई रखता है, लेकिन हम ख्वाहिश रखते हैं हाँ। और वो मुसल्लत करते हैं जंगें। क्या किया जाए ऐसे में? अच्छा जी, ब्रेकिंग हमारे पास है, वो शेयर कर लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद केबी की एहतसाब अदालतों में 160 रेफरेंसेस वापस आ गए हैं। एहतसाब अदालतों में रेफरेंसेस पर समाअत आज से शुरू हो गई है। उस्मान अली मजीद हमें बता रहे हैं। जी उस्मान, बताइएगा इससे मुतालिक। जी बिल्कुल, नेब खैबर पख्तूनख्वा ने एहतसाब अदालतों के रजिस्ट्रार को एक मरासला जारी किया है, जिसमें जितने भी रेफरेंस थे जो नेब को वापस हुए थे वो दोबारा एहतसाब अदालतों को भिजवा दिए गए हैं। और नेब ने अपने मरासले में कहा है कि 7 दिन के अंदर जो है उस पर अमल दरामद का भी कहा गया है। नेब पेशावर में जो 8 एहतसाब अदालतें हैं वहाँ पर ये रेफरेंस वापस जो है वो भिजवाए गए हैं, जिनमें तकरीबन 160 के करीब जो है ये रेफरेंस है जो मुख्तलिफ
जो सियासी रहनुमा है वो भी इसी में शामिल है, जबकि मज़ार-ए-बाग जो स्कैंडल है वो केस भी इसी में है। तो ये सारे जो रेफरेंस थे उनको दोबारा एहतसाब अदालतों में भिजवाया गया है और आज से जो है उस पर जो समाअत है वो भी शुरू होगी। तो एहतसाब अदालत जो है वो पेशावर में दोबारा से एक्टिव हो गए हैं और उनमें जो है 8 से ही समाअत जो है वो उसका आगाज हो गया है। जी ठीक है उस्मान, थैंक यू सो मच। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक वंस अगेन। कराची के हवाले से हम ये बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि कराची में ऐसी खबर आए तो हम कहेंगे हुआ होगा मतलब, लेकिन एक ऐसे शहर की बात कर रहे हैं जहां से जब ये खबर आई है तो जरा परेशानी मुझे हो गई है क्योंकि वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद जो कंपैरेटिवली सेफ सिटी समझा जाता है और है भी, वहाँ पूरा सेटअप लगा हुआ है, सेफ सिटी लगा हुआ है जी, सेफ सिटी कैमरास। वहाँ पर चोरों को पकड़ने के लिए या जो इस तरह की क्रिमिनल एक्टिविटीज उन पर नजर रखने के लिए कैमरास जगह जगह लगे हुए हैं, लेकिन अब वो कैमरास भी चोरी होने लगे, यानी चोरों ने एक स्टेप आगे बढ़ के अब काम करना शुरू कर दिया। जिन्होंने उनको पकड़ना था, जिन कैमरों ने उनकी निशानदेही करनी थी, वो कैमरे ही चोरी कर लिया उन्होंने, कैमरे ही निकाल दिया। ये बात अब आप देखें हुआ क्या है कि 2 हफ्ते तक पुलिस लाइन रही माशाल्लाह, यानी कि कैमरे बंद हो गए, इत्थे होंगे बंद हो गए होंगे। तो फिर जब चेक किया तो पता चला कि जी वो कैमरा ही नहीं है। तो ये जहांगीर असलम हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जरा बात कर लेते हैं। जहांगीर भाई, ये एक तो सेफ सिटी कैमरे, दूसरे लगे भी थाने के बाहर, यानी कि इसके ऊपर तो कोई मुहावरा भी मुझे याद नहीं आ रहा, बताइए कैसे हुआ? असल में जो सेफ सिटी यहाँ पर जो पुलिस के कैमरे लगे हुए थे, असल में जो ये कैमरा चोरी नहीं हुआ बल्कि पुलिस की कारकर्दगी पूरी दुनिया के सामने आ गई है कि वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में जो कि सेफ सिटी के नाम पर जो कि पुलिस का कैमरा यहाँ पे नस्ब था और ये कैमरा चोरी हुआ है 2 सितंबर रात को 10:19 की रिकॉर्डिंग मौजूद है सेफ सिटी के इस कैमरे से। और उसके बाद जब ये चोरी हुआ है तो वहाँ पर जो मॉनिटरिंग कर रहे थे हुसैन नामी कोई शख्स था, उन्होंने पुलिस को दूसरे दिन यानी 3 सितंबर को जाके इंफॉर्मेशन दी और पुलिस ने ये जहमत नहीं की वहां पर विजिट करने की। और उसके बाद जब उन्होंने आराम से चले जी, जहांगीर हमें बड़ी इंपॉर्टेंट बात बता रहे थे। इसमें मुझे साजिश का पहलू दिखाई दे रहा है कि वो थाने के बाहर खड़े होकर मालूमात दे रहे थे और ऐसे में ऐसे कैसे राब्ता मुनक़ता हो गया। हमें कह रहे हैं जी पुलिस की जो नाअहलियत है वो एक्सपोज हो गई है, ऐसे कैसे मतलब आप सोचें कि मतलब मैं कहता हूँ इसकी हिफाजत के लिए भी कैमरा होना चाहिए था, वो कैमरा हिडन कैमरा होना चाहिए, इस तरह खुले। जहांगीर भाई, मैं इसको भी इससे पहले कि साजिश का रंग देता, आप वापस आगे बताइए जी जहाँ से आप रुके थे। जी, यहाँ पर ये मरगला थाना है जहाँ पे मैं मौजूद हूँ और यहाँ पर जो कि सेफ सिटी का कैमरा चोर आराम से वो लेके गए और पुलिस ने आराम से जाके 2 तारीख का वाकया जाके उन्होंने पुलिस ने 16 तारीख को दिन को 4:10 पे FIR दर्ज किया। 338 के तहत जो है कार सरकार में मुदाखलत का ये दफा लगा के खानापुरी कर ली। और इसके अलावा भी सेफ सिटी के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कई दफा सेक्रेटरी दाखिला को कहा है कि अरबों रुपए लागत से आपने सेफ सिटी के कैमरे लगा दिए गए हैं। और जबकि इस हवाले से IG पुलिस से भी कहा गया है कि उनके फंक्शन करने की बजाय, उनको रेगुलेट करने की बजाय, और इसके अलावा एक असास इदारा जो कि वहाँ के कैमरा और नाम का भी मुझे पता है, वहाँ के कैमरे भी वहाँ बंद होते हैं। तो वो पुलिस के जो सेफ सिटी के नाम पे क्या पता चला? अगर मैं कराची की बात करूँ तो यहाँ पे बहुत सारे नशे हैं जो गटर के ढक्कन उठा के चले आते हैं। अब हमसे ही कहा गया है कि जी आप वीडियो बनाएं और हमें बताएं कि कौन जी गटर के ढक्कन उठा रहा है, लेकिन पुलिस क्या कर रही है? पुलिस ने क्या पता लगाया कौन है? नशे ही तो नहीं कैमरा उतारेगा। यहाँ पर इस हवाले से जो कि ताना मरगला के मुअर्रर है मुदस्सिर, उससे मेरी बात हुई है तो उन्होंने कहा अभी तक किसी को हम सुराग नहीं लगा सके, लेकिन हमारी सर्चिंग जारी है। और यहाँ पर सर्चिंग किस अंदाज पे जारी है, और क्योंकि जबकि 14 दिन बाद जाके वो FIR दर्ज करते हैं और 16 तारीख को FIR दर्ज होने के बाद ये मीडिया को यानी कल आया 20 तारीख को। अब उनकी रफ्तार सबको पता है कि पुलिस की कारकर्दगी कितनी माशाल्लाह अच्छी है कि वो किस रफ्तार से जाके चोर को पकड़ेंगे। और चोर अगर पैदल भी निकल जाए तो इस वक्त बॉर्डर क्रॉस कर चुका होगा। पुलिस की जो इन्वेस्टिगेशन का तरीका है कि अगर 1 घंटे के ड्यूरेशन में कोई वारदात हो तो उनको जो कितनी
जो सेंटीमीटर में हम उनको लोकेट कर सकते हैं, लेकिन इसमें जियो फेंसिंग और बाकी कोई भी इन्वेस्टिगेशन नहीं की गई। जी चलें जी, थैंक यू सो मच जहांगीर असलम फॉर बीइंग विद अस। ये आपने बड़ी दिलचस्प मंजर कशी की। मैं सोचें टाइम लगा होगा ना, मतलब चले मैं अगर फर्ज करें चोरों की मेंटालिटी की बात करें, मैं कहता हूँ कि क्या दीदा दिलेर चोर था कि ये थाना है, ठीक है, उसके बाहर कैमरा लगा है, वो खंबे पे चढ़ा होगा, सामने थाना मौजूद है, सिपाही खड़े हैं, जी हो सकता है रिपेयर के वर्क के लिए जा रहा हो, उसके बाद वो उतारता है लेके चला जाता है। मतलब सोचें ये जी चोरों के हाल है, मतलब और कैसे? पुलिस जो अभी तक खोज लगा रही है। अब क्या हम चोर पुलिस की बात करें अशफाक, तो यही है ना, स्ट्रेस के बाद मुझे भूख लग जाती है। भूख की बात आ गई तो मैं आपको लिए चलती हूँ जी ऐसी जगह जहाँ पे बड़े मजे के पकवान होते हैं और बहुत ही मतलब रीजनेबल प्राइस में दस्तयाब होते हैं। कराची यूनिवर्सिटी की बात कर रही हूँ। कराची यूनिवर्सिटी बड़ी मशहूर है कराची में, और इतने ही मशहूर यहाँ पर खाने के स्टॉल्स हैं। 1 बाइट समोसा, ओहो हो, मुझे अभी तक इसका टेस्ट याद है, बड़ा मजे का होता है। सूफी के दाल चावल लोग बहुत शौक से खाते हैं। केमिस्ट्री डिपार्टमेंट के बाहर टिक्का बिरयानी मिलती है, वो भी बड़ी यहाँ पर मशहूर है। और यहाँ पे चना चाट होती है, चाय, हलवा पूरी, मतलब क्या कुछ नहीं। रिपोर्ट कर रही हैं सदफ अब्दुल जब्बार हैं। मेरे रोहा फातिमा को रहने देते हैं। आई एम सॉरी रोहा, आपका बड़ा दिल था, आपने बड़ी मेहनत की भाई। इसी पे तस्वीरें चला दें, हम एक रिपोर्टर का हक मानते हैं। 1 बाइट समोसा याद आ गया। खानों की वजह से बेहद मशहूर है। जामे कराची के खानों की भी बात ही निराली है। फिर चाहे वो 1 बाइट समोसा हो, खलील भाई की कड़क चाय हो, या फिर सूफी के दाल चावल, स्टूडेंट्स मजे ले लेकर खाते हैं। कैमरामैन मुस्तनसर हुसैन के साथ रूहा फातिमा, ARY न्यूज कराची। यूनिवर्सिटी याद आ गई। और यूनिवर्सिटी में जब आप जाते हैं ना, तो खास तौर पे लड़कियों के लिए वो इतना उनको एक फ्रीडम, इंडिपेंडेंट फील होती है, क्योंकि वहाँ पे आप चल फिर भी सकते हैं आराम से, कोई आपको देख नहीं रहा, कोई जज नहीं कर रहा, खाएं, वॉक करते जाएं, इतनी लंबी लंबी वॉक है, एक डिपार्टमेंट दूसरा डिपार्टमेंट। सो भाई बेस्ट टाइम आप यूनिवर्सिटी में एंजॉय कर सकते हैं मजे के खाने में। अब जरा बात कर लेते हैं और वजन, ये अभी दाल चावल का तस्करा किया और अब आगे सुन लें कि वजन कम करना है तो ये चावल खाना छोड़ दें। क्यों हंसी आ रही है आपको? मतलब सितमजरी भी देख रहा हूँ यार, ये नहीं होना चाहिए क्या? अच्छा ये वैसे बात आपने सुनी होगी, पूरा अभी मामला खत्म नहीं हुआ। वजन कम करने वालों को आमतौर पर पुलाव, बिरयानी, चाइनीज राइस समेत बाकी चीजों की कुर्बानी देना पड़ती है। लेकिन आज हम अपने प्रोग्राम में डिस्कस करने जा रहे हैं कि क्या वाकई चावल इतने नुकसानदेह हैं या एतदाल में रहकर ये मामला सॉर्ट किया जा सकता है। तो डॉक्टर आयशा अब्बास हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर ग़िज़ाइयत, उनसे ज़रा बात कर लेते हैं। मेरी बात सुने, हम दुनिया भर में एशिया पैसिफिक में जब सफ़र करते हैं वहाँ पर उनकी डाइट ही चावल होते हैं, मतलब उनके पास गंदम वगैरह नहीं होती, ये थाईलैंड वगैरह साइड पे चले जाओगे वो, लेकिन उनका वेट भी कंट्रोल में होता है। वो बोटियों का पहाड़ गालिबन नहीं बनाते और पोर्शन इतना सा होता है, शायद ये वजह या कोई और वजह। आपने खुद ही सवाल भी किया, जवाब भी दे दिया, मुझे बहुत शुक्रिया खुदा हाफिज़ में मैं जाऊं, मुझे आपने सोते में जगाया और तुसी मैंने ऐथे बुला लिया, आपने जवाब भी दस दे। हाँ तो मैं दस दिया, आपने जबरदस्त जगह बोटियों का पहाड़ नहीं बनाते। देखिए 1 कप की सिर्फ कैलोरीज जो है 210 हैं। अगर आप पोर्शन कंट्रोल के अंदर चावल खा रहे हैं, ठीक है, और वही वाली बात है कि चावलों का जो पानी हम निकाल के फेंक देते हैं, उसी का आप मास्क बनाएं, चेहरे पे लगाएं, वही पानी आप सर पे लगाएं, इतना आपका बाल कद से बड़ा बाल चेहरे पे लगाया, आपका चेहरा स्किन टाइट। पोर्शन कंट्रोल में अगर आप चावल खाते हैं, अच्छा उस चावल के अंदर चेहरे पे भी बाल आ जाए? नहीं, चेहरे पे बाल नहीं आते, स्किन टाइट आती है। दूसरी बात यह है कि आपने उस चावलों के अंदर सब्जियां डाल दें, अगर आपने गोश्त डालना है, लेकिन आपका पोर्शन कंट्रोल। असल बात है पोर्शन। अगर आपने 6 प्लेटें चावलों की खानी है, या इतनी बड़ी बड़ी प्लेट, या जैसे ही खाना खुलता है और इतना आप प्लेट, तो उससे आपका वजन बढ़ेगा। शुगर कंटेंट ज्यादा होता है, शुगर कंटेंट की ये होता है कि ये आपके शुगर का स्पाइक कर देता है, ठीक है। एकदम इसमें जो कार्ब्स हैं, अगर आप इसका इंटेक बहुत ज्यादा करते हैं तो इसकी चूंकि ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है वो ज्यादा होती है, ठीक है, तो ये फौरी तौर पे आपके शुगर लेवल्स ये बढ़ा सकता है, ये इसका रीजन है। लेकिन आपने एक पोर्शन कंट्रोल में इसको खाया है, इसके साथ आप दालें थोड़ी ऐड कर लें, इसके साथ आप सब्जियां ऐड कर लें, इसके साथ आप प्रोटीन डाल लेते हैं, तो फिर इसमें कोई मजायका नहीं। अच्छा एक चीज मुझे बताएं, हमारे ये कॉन्सेप्ट भी है, क्योंकि हमने चावल बॉईल कर लिया, उसका पानी फेंक दिया,
تو اس میں سے وہ ساری جو کہتے ہیں نا ایسی چیزیں جس سے وزن بڑھ سکتا ہے وہ سب نکل گیا، ایسا ہوتا ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ صرف ایک پہلی لیئر ہوتی ہے جو ریموو ہوتی ہے، لیکن ایسی ساری چیزیں جو نکل جائیں ایسا نہیں ہوتا کہ ہم نے صرف ایک پہلی لیئر جو ہے وہ ریموو کی، جو ہم نے اس کو بوائل کر لیتے ہیں۔ ہاں کسی حد تک ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ سٹارچ کو ریموو کر سکتے ہیں، لیکن تب بھی چاول اس طریقے سے وزن بڑھائیں گے کہ اگر آپ نے اس کو بوائل بھی کر لیا لیکن آپ نے اس کی کوانٹٹی بڑھا لی ہے، میں نے بتایا کہ ایک کپ 210 ہے، اگر آپ ایک پلیٹ کھا رہے ہیں پوری تو 210 210 210 210 ایک کپ تو بناتے ہیں نا، مطلب ایک کپ ون کپ کوکڈ از 210، تو وہ پھر آپ کے 800 کیلوریز آپ نے ایک پلیٹ کے اندر۔ مجھے ایک بات بتائیں کہ اچھا یہ چاولوں کی مختلف قسمیں ہوتی ہیں جی، اس سے بھی فرق پڑتا ہے؟ اس سے فرق پڑتا ہے، جیسے کہ براؤن رائس اگر ہم استعمال کرتے ہیں تو اس کے اندر فائبر کنٹینٹ زیادہ ہے نا، وہ براؤن ہے، تو جو بھی چیز ہم وائٹ لیتے ہیں اس کا گلائسیمک انڈیکس زیادہ ہے، وہ آپ کے شوگر لیولز بڑھائے گی، وہ شوگر کی اسپائک کرے گی۔ لیکن اگر ہم براؤن رائس کا استعمال کرتے ہیں یا براؤن آٹا یا جو بھی براؤن، تو اس کے اندر فائبر زیادہ ہوتا ہے، جب فائبر زیادہ ہوتا ہے تو گلائسیمک انڈیکس جو ہے وہ نیچے آ جاتی ہے، وہ شوگر میں زیادہ کنورٹ نہیں ہوتی، کیلوریز نسبتاً سیم ہوتی ہیں لیکن صحت کے لیے بہتر ہوتا ہے، کانسٹیپیشن دور ہوتی ہے، فائبر جو ہے وہ ہمیں زیادہ مل جاتا ہے۔ تو ڈائبٹیز کے حوالے سے اگر دیکھا جائے یا جن لوگوں کے اندر شوگر کا مسئلہ ہے یا ڈائبٹیز کا مسئلہ ہے یا کیلوریز کے حساب سے وہ تھوڑا کانشیس ہیں، تو ان کو براؤن کلر کی چیز کا استعمال کرنا زیادہ بہتر ہے۔ آپ جو کپ کی بات کر رہی ہیں یہ کپ؟ ہاں، آپ یہ والا کپ، اچھا اگر آپ میجرنگ کپ کو بھی لے کے چلیں تو آپ کا ایک ہاتھ، آپ کا ایک ہاتھ جو ہے وہ ایک کپ ہے اور یہ جو ہاتھ ہیں وہ ایک پلیٹ ہے۔ تو یہ سمپل ہے، جتنے لوگ لمبے چوڑے ہیں ان کو قدرتی طور پہ اللہ تعالیٰ نے جو ہاتھ دیے ہیں وہ ان کی پلیٹ بن جاتے ہیں، اور جو ایک ہاتھ ہے وہ ان کا کپ بن جاتا ہے۔ تو یعنی ایک کپ پلیٹ، ہاں، تو آپ ایک کپ کا استعمال کریں، ایک مٹھی کوکڈ، ایک کپ کوکڈ، اس کی بات ہو رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی جو میجرمنٹس رکھی ہوئی ہے وہ ماشاءاللہ اور الحمدللہ آپ کے اپنے ہاتھوں میں، سب کچھ آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے، کنٹرول کریں۔ بہت بڑھیا ڈاکٹر عائشہ، کچھ باتیں بس نصیحتوں کے لیے ہوتی، چاول کھائیں میری طرح، رب رکھا، اللہ حافظ۔